गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं सलमा कौसर और मैं हूं हाफिज नजमो साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना, जिसका ये मफहूम है कि ए हमारे रब, हमारी तमामी गलतियों को और ख़ताओं का कभी भी मुआखज़ा ना करना। क्योंकि हमेशा जब खुदा से हम लोग मांगते हैं, हम लोग अपनी मग़फ़िरत की और जहन्नुम से खुलासी की दुआ हमें मांगनी चाहिए, और हमेशा इस चीज़ का भी तलबगार होना चाहिए कि हमारे साथ अदल व इंसाफ की हम लोग जो है ना वो ना मांगें और अदल व इंसाफ की तवक्को ना रखें। क्योंकि अगर अदल व इंसाफ पर मबनी फ़ैसला हो गया तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें अदल व इंसाफ के बगैर उसकी रहमत से मिल रही हैं, और कहीं हम लोग जब अदल व इंसाफ के तलबगार हों तो वो चीज़ें हमसे ना खिंच जाएं और वो चीज़ें हमसे ना निकल जाएं। इसीलिए एक और चीज़ कही जाती है कि जब हमारे पास कोई मांगने के लिए आता है तो हम उसमें भेदभाव करते हैं कि ये भिखारी है या ये भिखारी नहीं है, लेकिन अपना सदका आप अगर उसे वैसे ही दे देंगे तो आपकी तरफ से एक हक अदा हो जाएगा। हाँ, इस चीज़ का ज़रूर है कि आप हौसला अफजाई कर रहे हैं एक ऐसे माशरे में, एक ऐसे तबके की जिसने बिज़नेस बनाया हुआ है, लेकिन ऐसा तो है ना कि हमें भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम उस चीज़ के लायक भी नहीं है, लेकिन उसकी रहमत से हमें मिल रहा है। अच्छा, ये वैसे बात किसी और तरफ निकल जाएगी। ये तौजीह पेश की जाती है कि बहुत कुछ हमें ऐसा मिलता है जिसके हम काबिल नहीं होते, जिसके हम मुस्तहिक नहीं होते, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम उन लोगों को तलाश नहीं कर सकते जिनके लिए आज के दौर में अफोर्डेबिलिटी के इश्यूज़ हैं। तो हर फैमिली में ऐसे लोग मौजूद हैं, बजाय इसके कि आप पेशावर भिखारियों की हौसला अफजाई करें। आपको चाहिए कि आपकी फैमिली में इर्द गिर्द जाने वाले रिश्तेदारों में जो लोग मुस्तहिक हैं उनकी मदद करें ताकि हकदार का जो हक है वो उस तक पहुँचे। ये तो खैर बात हो गई, बहुत अच्छी सी प्यारी सी। कुरान हकीम से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, हमारी रहनुमाई होती है सुबह सवेरे। बहुत अच्छा होता है जब नजम आप एक आयत शेयर करते हैं और हमें उससे कुछ ना कुछ सबक हमारे नाज़रीन तक भी पहुंचता है, हमारे लिए भी लर्निंग होती है उसमें। लेकिन साथ ही साथ अगर हम अर्ली मॉर्निंग मौसम का जिक्र ना करें तो ये बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। जब अल्लाह ताला की नेमतों का जिक्र होता है तो ये अच्छा प्यारा खूबसूरत मौसम जो इस वक्त इस्लामाबाद में है, ये आपको हर शहर में नहीं मिलेगा। सही बात है। अच्छी सी बारिश हो रही होती है सुबह सवेरे, आप जब ऑफिस आ रहे होते हैं आपका मूड भी अच्छा होता है, बारिश की बूंदें आपके ऊपर गिर रही होती हैं। अगर आप गाड़ी पे आ रहे हैं, गाड़ी पे, और अगर आपका मूड अच्छा ना भी हो तो मूड अच्छा हो जाता है। और फिर दूसरी चीज़ ये कि जब हम लोग जा रहे होते हैं इस्लामाबाद से के लिए, घर से निकलते हैं ऑफिस के लिए, तो उसमें मौसम अच्छा होता है, लेकिन आज मैं ये सोच रहा था कि इस्लामाबाद की एक और हैबिट है, और वो ये कि जब मौसम अच्छा होता है तो ट्रैफिक खुद ब खुद स्लो हो जाती है। हाँ, क्योंकि रोड गीला होता है ना, गाड़ियाँ स्लिप ना हो, ये थोड़ा सा डर भी होता है। कोई मेरे जैसे भी ड्राइवर होते हैं ना रोड पे, सारे आपकी तरह अच्छे एक्सपर्ट ड्राइवर थोड़ी होते हैं। अरे नहीं, ये बात भी है, लेकिन उसके अलावा भी लोग मौसम एंजॉय करने के लिए भी रुक जाते हैं और फजूल में गाड़ी स्लो हो जाती है, और आप ना चाहते हुए भी ना नज़ारे लेते हुए ऑफिस पहुंचते हैं। उसकी एक बहुत बड़ी मजबूरी होती है। मजबूरी ये होती है कि देखें, लॉन्ग वीकेंड गुजरा है, छुट्टी अब करें तो किस मुंह से, और अगर ऑफिस जाना है और ऑफिस जाने को दिल भी नहीं चाह रहा, काम करना है लेकिन अच्छा मौसम भी इंजॉय करना है, फैमिली के साथ घूमने फिरने को दिल कर रहा है, कोई अच्छा खूबसूरत किस्म का मज़ेदार किस्म का नाश्ता करने को दिल कर रहा है। अगर आप लाहौर में हो या कराची में हो तो वहाँ के शहरियों का मिजाज थोड़ा सा मुख्तलिफ है। इस्लामाबाद में क्योंकि हर शहर से लोग आके बसते हैं, यहाँ पे ना सिर्फ नाश्ते होते हैं, घूमने फिरने के प्लान होते हैं, बल्कि ज़ाहिर है काम के साथ साथ कुछ दीगर तफरीगाहों का भी लोग रुख कर लेते हैं। और ऐसा होता है कि अगर आपने मॉर्निंग में काम पे जाना हो तो शाम का प्लान तो ज़रूर पक्का होता है, और शाम की चाय के साथ पकोड़े मस्ट आइटम हो जाते हैं। और इस्लामाबाद का मौसम, खैर हमने मौसम बहुत डिस्कस कर लिया, आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे सिर्फ आखिरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि इस्लामाबाद के मौसम इतना ब्लेस्ड सिटी है, हमारा मौसम भी खूबसूरत, हमारे पास पहाड़ भी है, हमारे पास ग्रीनरी भी है, हमारी बहुत प्लांट सिटी भी है। हम लोग रोज इस्लामाबाद की कितनी तारीफें कर रहे हैं ना। वैसे इस्लामाबाद की प्रमोशन बहुत होगी। एक बात बतानी बहुत जरूरी है, आपको पता है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हिदायत भी जारी की हैं कि तमाम जो मुतल्लिका इदारे हैं वो अलर्ट रहे हैं, क्योंकि अभी जो बारिशों का स्पेल स्टार्ट हो रहा है इसमें बहुत ज़्यादा ख़तरा जाहिर किया जा रहा है अर्बन फ्लडिंग का भी। अगर बारिशें मामूल से ज़्यादा हो गई तो ज्ञानियाँ आ सकती है नदी नालों में। तो आसपास के जो इलाके हैं वहाँ पे रहने वालों को, ज़ाहिर है जो नदी नालों के इर्द गिर्द रहते हैं, ख़ास तौर पर उनको एहतियात बरतने की ज़रूरत है। और इससे पहले कि कोई वार्निंग इशू हो, उनको चाहिए कि महफूज मकामात पे अपने तौर पे चले जाएं ताकि किसी भी नागाहानी सूरत हाल से बचा जा सके, क्योंकि ये वाला जो स्पेल है बारिशों का ये थोड़ा ख़तरनाक है। आई एम श्योर कि इस वक्त तमाम शहरों में असिस्टेंट कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स एक्टिव होंगे और वो काम कर रहे होंगे वहाँ से इरेडिकेट करने के लिए आवाम को, ताकि किसी भी किस्म की नागहानी सूरत हाल से बचा जा सके। आज का दिन 2 मई अहम है, वर्ल्ड टूना डे मनाया जाता है। इसको अक़वाम मुत्तहिदा ने 2016 में मनाया था, और इसकी वजह यह है कि टूना फिश तकरीबन 80 से ज़ायद इस वक्त ऐसे दुनिया में मालिक हैं
جن کی غذائی تحفظ کے لیے ٹونا مچھلی ذرائع پر انحصار کرتے ہیں، اور اس وقت دنیا میں 80 سے زائد ریاستوں کے پاس ٹونا مچھلی کی فشریز موجود ہیں جن کی تعداد لاکھوں میں ہے، اور بحر ہند اور بحر الکاہل جو ہے اس میں ٹونا مچھلی کی پیداوار بڑھتی جا رہی ہے۔ ٹونا کی نسلیں تمام سمندری ماہی گیروں کی قیمت تقریباً 20% اور عالمی سطح پر تجارت کی جانے والی تمام سمندری غذا کی 8% سے زیادہ کی نمائندگی کرتی ہے، اور آج کا دن 2 مئی اسی کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے منایا جاتا ہے۔ ٹونا ڈے۔ اچھا، یہ جو ٹونا فش ہوتی ہے کتنی یہ ویسے خوبصورت تو فش ہے۔ نیوٹریشن کے حساب سے تو کہا جاتا ہے کہ اس میں سب سے زیادہ نیوٹریشنسٹ ویلیو جو ہے وہ اس فش کی ہوتی ہے، اگر کوئی بھی فش آپ کھا رہے ہو تو، لیکن اور یہ ایکسپینسو بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی اپنی ایک اسمیل ہوتی ہے، اگر کسی کو وہ نہیں پسند تو ہاں مجھے وہ پلیزنٹ نہیں لگتی اس کی جو اسمیل ہوتی ہے۔ مطلب یہاں پہ آپ کو ہر بڑی شاپ پہ اویلیبل ہے، ہر بڑی شاپ پہ جو فروزن آئٹمز ہوتے ہیں ان پہ آپ کو آرام سے مل جاتی ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کو پسند ہو تو پھر آپ کھا سکتے ہیں، اور اگر نہیں پسند تو پھر آپ میری طرح کے ایک ٹیسٹ لیس انسان ہو سکتے ہیں۔ اینی ویز آپ کے اپنے اپنے ٹیسٹ کی بات ہوتی ہے، اور ٹیسٹ آپ کو صرف کھانے میں نہیں ہوتا، آپ کا موسیقی میں بھی ہو سکتا ہے، ڈراماز میں، ادب سے اگر آپ کو لگاؤ ہے تو اس میں بھی آپ ایک خاص قسم کا ذوق رکھتے ہوں گے، اور اگر آپ پی ٹی وی کے ڈراماز سے، جو یادگاری ڈرامے جن کا ہم ذکر کرتے ہیں ان سے محبت رکھتے ہیں، اگر اس سے شغف ہے آپ کو، تو پھر جناب آپ کے لیے ہم نے بڑی زبردست قسم کی ایپ کا اجرا کر دی ہے پاکستان ٹیلی ویژن کی طرف سے۔ کچھ ہی دن پہلے آپ نے دیکھا اپنی سکرینز پہ ایک ایپ بھی ایک جاری کی گئی وزارت اطلاعات کی طرف سے، وہ ایپ ہے جناب پی ٹی وی فلکس، جس پہ آپ تمام ڈراماز کو ریکال کر سکتے ہیں، تمام کانٹینٹ کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ او ٹی ٹی پلیٹ فارم ہے یہ، اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پی ٹی وی فلکس کے اجرا پر وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ، پاکستان ٹیلی ویژن کے انتظامیہ کو مبارکباد دی، اور انہوں نے کہا کہ اس ایپ سے پی ٹی وی ڈراموں کی مقبولیت جو ہے وہ مزید بڑھے گی۔ ڈیفینیٹلی آپ جب دیکھتے ہیں کہ اتنا خوبصورت کام کیا گیا پاکستان ٹیلی ویژن کی طرف سے، پاکستان ٹیلی ویژن کا جب اجرا ہوا، پاکستان ٹیلی ویژن جب بنا، ایک واحد ادارہ تھا جس نے میڈیا کا آغاز لیا، ایک سٹیٹ نیریٹو کو سامنے رکھا، لیکن جو میڈیا کے اصول ہیں اور جو ہمیں بھی پڑھائے جاتے ہیں میڈیا کے اسٹوڈنٹ کو، ٹو ایجوکیٹ ٹو انفارم، وہ اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے اس وقت کے ڈراماز بھی بنائے گئے، اس وقت کے پروگرامز بھی بنائے گئے، اور بے تحاشا ایسے پروگرامز تھے جو ہمیں نظر آتے تھے، ہم لوگ اپنے بچپن میں ان کو انجوائے کرتے تھے۔ تعلیم اور تربیت کا جب ہم ذکر کرتے ہیں تو تعلیم کا سلسلہ بھی پی ٹی وی پورا کر رہا تھا، اور تربیت کا سلسلہ بھی پورا کر رہا تھا، اور گھروں کے اندر اتنی خوبصورتی سے گھر کا ماحول دکھایا جاتا تھا کہ ہر کسی کو یہ آئیڈیلائز ہوتا تھا۔ آج کل جو بھی ہم لوگ ڈراماز میں دیکھتے ہیں، میں اگر پرائیویٹ چینلز کی بات کروں تو بہت ساری ایسی ڈسٹرب صورتحال ہر گھر کی دکھائی جاتی ہے، لیکن پی ٹی وی کے دور میں آپ کو بہت ساری چیزیں دیکھنے کو ملتی تھی۔ ایک تو ہر کلچر کی نمائندگی دیکھنے کو ملتی تھی، چاہے سندھ کا ذکر کریں، چاہے بلوچستان کا، چاہے کے پی کا، ہر جگہ پہ پتہ لگتا تھا کہ یہاں کے لوگ کیسے رہتے ہیں، ان کا کلچر کیا ہے، کیا کھاتے پیتے ہیں، کیا زبان بولی جاتی ہے، جو پاکستان کی ایک عکاسی کرتی تھی خوبصورتی سے۔ اور یہ سب کچھ آج بھی ہے، ایسا نہیں کہ ماضی میں تھا، آج بھی جو پی ٹی وی کے ڈراماز ہیں ان کو کوئی کمپیٹ نہیں کرتا۔ لیکن اگر آپ نے ذرا ماضی کے جھروکوں میں جانا ہے تو پی ٹی وی فلکس کو آپ لوگ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آئی فون یوزرز اپنے آئی فون ایپ سٹور سے، اور اینڈرائڈ یوزرز جو ہیں وہ اپنے اینڈرائڈ پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ اب اس حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے، رپورٹ دیکھ لیتے ہیں۔ رپورٹ بنائیے جناب رضوان عارف۔ اگر آپ پاکستان ٹیلی ویژن کے سنہری دور کے ڈراموں اور پروگرامز تک رسائی چاہتے ہیں تو پی ٹی وی نے آپ کے لیے پی ٹی وی فلکس کے نام سے ایک ایپ متعارف کروا دی ہے۔ پی ٹی وی فلکس ایپ میں مختلف ڈراموں اور پروگراموں کا آرکائیو مرتب کیا گیا ہے، جس میں ٹیلی فلمز، پی ٹی وی کے ایوارڈ شوز، موسیقی، مذہبی اور تفریحی پروگرامز اور بچوں کے پروگرامز شامل ہیں۔ بشرا انصاری، سمینہ احمد، بہروز سبزواری، فیصل قریشی اور دیگر نامور فنکاروں نے پی ٹی وی کے اس اقدام کو خوب سراہا ہے۔ اتنے خوبصورت ڈرامے پرانے، جس سے مطلب ایک ہماری کلچرل ہسٹری ہے جو کہ پی ٹی وی میں تھی، اور وہ لوگ دیکھ نہیں سکتے تھے، باتیں کرتے تھے کہ ہم دیکھ لیں، اور بہت ساری چیزیں they were getting lost. So now we have an opportunity to see everything. پی ٹی وی ہماری مدر انسٹیٹیوشن ہے، ہم نے سب کچھ پی ٹی وی سے سیکھا ہے، اور پی ٹی وی فلکس نے ہم سب کو جو کام ہم نے پچھلے 50 برس میں کیا ہے، ہمارے ساتھیوں نے کیا ہے، ہمارے اساتذہ نے کیا ہے، اس کو نیا کر دیا ہے۔ آپ کے اسمارٹ ٹی وی پہ، آپ کے آئی پیڈ پہ، آپ کے فون پہ وہ سب کچھ ہے جو آپ دیکھنا چاہتے تھے اور ہم بھی دیکھنا چاہتے تھے۔ سو آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، خاص طور پہ پی ٹی وی کے چیئرمین سہیل خان صاحب، مریم اورنگزیب اور کمل مسعود، ان سب کی ایفرٹ ہے، اور بہت کچھ انہوں نے جمع کیا ہے، کٹی پٹی ٹیپیں جوڑی ہیں، پتہ نہیں کس طرح پوری ٹیم نے یہ سارا کام کیا ہے۔ سو آل دا بیسٹ اینڈ وی آر ویری ہیپی۔ گولڈن ایرا از بیک ود ایچ ڈی۔ وہ تمام لوگ
جن کی بہت ساری یادیں ہیں پی ٹی وی کے ساتھ، وہ بہت سارے لوگ جو ہم سے پوچھتے ہیں کہ یار فلاں کیا کام کرتے تھے، یا فلاں ایکٹر کس طرح سے آئے، یا کیا ہوا. سو دیر آر لاٹ آف تھنگس. بہت ساری ینگر جنریشن نے اپنے بڑوں سے سنے ہوئے تھے ڈراموں کے نام اور باتیں، اور وہ نہیں دیکھ پائے تھے. اور یوٹیوب پر آبویسلی وہ ہائی کوالٹی نہیں تھی تو کوئی بھی دیکھتا نہیں تھا. جب کوالٹی اچھی نہ ہو، آبویسلی آپ کمپیریزن کرتے ہیں دوسرے انٹرنیشنل او ٹی ٹی سے، تو وہ کوالٹی اچھی نہیں ہوتی. تو یہ پی ٹی وی نے بڑا اچھا کام کیا کہ وہ پرانے سارے ڈرامے ان کو ڈیجیٹائز کر کے ان کو ایچ ڈی کوالٹی میں کنورٹ کر کے پھر اس کے اوپر دیا. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی خصوصی کوششوں سے پی ٹی وی کے سنہری دور کے لازوال ڈراموں اور پروگرامز کو پی ٹی وی فلکس کے ذریعے سے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا گیا ہے. پی ٹی وی فلکس کا مقصد جہاں ناظرین کی ان ڈراموں اور شوز سے متعلق یادیں تازہ کرنا ہے، وہیں پی ٹی وی کے ان بڑے پروجیکٹس کو محفوظ کرنا بھی ہے. پی ٹی وی فلکس ایپ کو اینڈرائیڈ صارفین پلے اسٹور سے، جبکہ آئی فون صارفین ایپ اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. واہ کیا Very بات ہے. nice. اور پی ٹی وی زبردست فلکس کو report. آپ لوگ بھی انجوائے کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کے پاس ہے ابھی فری آف Exactly. کاسٹ ہے، ورنہ آگے جا کے اس پہ سبسکرپشن بھی لینی پڑے گی، کیونکہ اب پاکستان میں انڈسٹری گرو کر رہی ہے. فلم انڈسٹری کی ہم نہیں لوگ تو بات کریں. انڈسٹری گرو کر رہی ہے تو یہ تھوڑی ہوگا کہ اب پیسے لگیں گے. نہیں سبسکرپشن ویسے ہونی چاہیے نا سلمہ، جس طریقے سے ہم لوگ او ٹی ٹی پلیٹ فارمز کو دیکھیں فری آف پی کاسٹ ٹی وی سے ہماری محبت ہے، join کر وہ سکتے کوئی ہیں. نہیں ایسے بھی چلے گا. لیکن میں بھی یہ سوچ رہی تھی کہ بہت سے بڑے بڑے سٹارز جو ہمیں اس کی پروموشن میں بھی نظر آ رہے تھے، بہت سے بڑے بڑے نام پاکستان کے ایسے ہیں جن کو پاکستان ٹیلی ویژن نے بنایا. جو ہم پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈراموں کی بات کرتے ہیں، یہ پرائیویٹ میڈیا کا دور تو بہت بعد میں شروع ہوا. پرائیویٹ پروڈکشن ہاؤسز جو ہے بہت بعد میں بنے. پی ٹی وی نے ان تمام ستاروں کو بنایا. اور جب میں سوچ رہی تھی کہ اس پروگرام کے دوران مجھے کون کون سے نام یاد آ رہے ہیں پی ٹی وی کے ڈراموں کے، تو میں نے کچھ نوٹ کیے. دھوپ کنارے، تنہائیاں، آغوش، اینک والا جن، ہوائیں، اندھیرا اجالا، کاجل گھر. یہ 7-8 ڈرامے ایسے تھے جو آپ کو ایک دم آنکھوں کے سامنے گھومنے لگ جاتے ہیں. اور بھی بے شمار تھے ظاہر ہے، لیکن چند ایک نام مجھے یاد مجھے اگر ڈائریکٹ یاد آتا ہے تو مجھے تو صرف اینک والا جن. ڈراماز کی بات کروں تو اینک والا جن، اس کے علاوہ ایک کٹ پتلی ڈرامہ چلا کرتا تھا، وہ مجھے یاد آتا ہے. باقی اندھیرا اجالا یہ مجھے یاد آتا ہے. اور اس کے علاوہ ایک لنڈا بازار بھی غالباً پی ٹی وی سے تھا. اور ایک جنجال پورا بڑا انٹرسٹنگ ڈرامہ تھا، وہ بھی بڑا اچھا. بہت سارے ایسے ڈراماز تھے جو کامک بھی تھے اور سیریس بھی تھے. ویل آگے بڑھتے ہیں اور اب ذکر کرتے ہیں پاکستان کی اس باہمت خاتون کا جنہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا، اور پہلی پاکستان کی آرکیٹیکٹ خاتون ہیں جنہوں نے کنگ رائل گولڈ میڈل جیت لیا ہے. یاسمین لاری صاحبہ نے کنگ رائل گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کا نام روشن کیا. اور رائل انسٹیٹیوٹ آف برٹش آرکیٹیکٹ کے مطابق فن تعمیر کے لیے دنیا کے اعلیٰ ترین اعزازات میں سے یہ ایک اعزاز ہے، اور یہ کسی ایسی شخص یا لوگوں کے گروپ کو دیا جاتا ہے جنہوں نے فن تعمیر کی ترقی پر اہم اثر ڈالا ہو. پاکستان میں برطانوی ہائی کمیشن کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر یاسمین لاری کو کنگز رائل گولڈ میڈل فار آرکیٹیکچر جیتنے پر مبارکباد بھی پیش کی. اور یاسمین لاری صاحبہ اتنی اچھی ہمبل خاتون ہے کہ ایک بار بلکہ ہمارے پلیٹ فارم پہ آ بھی چکے ہیں صبح پاکستان پہ، ان سے گفتگو بڑی اچھی رہی. اور اس وقت جو ہمارے سیلاب متاثرہ علاقے تھے وہاں پہ کم خرچ میں گھروں کی تعمیر کیسے ممکن ہے اس کے لیے وہ پلان کر رہی تھی. بہت زبردست آئیڈیاز ان کے پاس، اور بہت اچھا کام وہ ماشاءاللہ سے کر رہے ہیں. ہم کوشش کریں کہ دوبارہ بھی ان کو زحمت دیں، ہماری مہمان بنے اور اپنی تھاٹس لوگوں تک پہنچائیں. اور خاص طور پہ جب آپ ایک بڑے پلیٹ فارم پہ منتخب ہو جاتے ہیں، آپ کے کام کو سراہا جاتا ہے، اس اپریسیشن کے بعد آپ کا مورال کتنا بلند ہوتا ہے وہ بھی ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. اور اب ذرا میں آپ کو ٹویٹر کی دنیا میں دوبارہ سے لے کے چلتی ہوں. ٹویٹر ویسے تو بہت زیادہ خبروں میں رہنے لگے جب سے ایلون مسک نے اس کو ٹیک اوور کیا. اس کے بعد سے کبھی بلو ٹک آ رہے ہیں، کبھی بلو ٹک جا رہے ہیں، کبھی اس پہ پکچر چینج ہو رہی ہے، کبھی دنیا سے گزرے ہوئے لوگوں کے بلو ٹک واپس آ رہے ہیں، دنیا سے گزرے ہوئے لوگوں کے بلو ٹک واپس آ رہے ہیں. لیکن ابھی خبر یہ ہے جناب کہ جو بھی میڈیا پلیٹ فارمز وہاں پہ وہ جو خبر شیئر کرتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے کہ کلک کر لیتے ہیں فری میں. اب ایسا نہیں ہوگا، اب ایک کلک کے ذریعے پیسے کمائے جا سکیں گے. ٹویٹر صارفین سے فی آرٹیکل ایک کلک کے ذریعے تقریباً ₹1 یا جو بھی اس کی سبسکرپشن فیس رکھی جائے گی وہ وصول کی جائے گی. اور میڈیا کے اداروں اور عوام دونوں کے لیے بقول ایلون مسک یہ بہتر فیصلہ ہوگا. عوام اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں نہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے. آئی ڈونٹ نو اس پہ بھی ان کو کتنا لیش بیک ملے گا، کیونکہ بہت سے ایسے فیصلے بھی ایلون مسک نے کیے جن کو ان کو یا تو واپس لینا پڑا، یا ایون اگر انہوں نے ٹویٹر پہ یہ بھی پوچھا کہ کیا مجھے اسٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے تو لوگوں نے کہا ہاں جی کر دینا چاہیے. اسی کے بعد ہی تو انہوں نے یہ فیصلہ لیا تھا کہ اب سے پول میں صرف وہی حصہ لے سکے گا جس کا صرف اور صرف بلو ٹک ہے. اور بلو ٹک اب تو پیڈ ہوگا. اب کیا کریں گے؟ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ان سے منت ترلے کر رہے ہیں کہ اللہ کے واسطے سانو ساڈا بلو ٹک واپس کر دیں. آگے بڑھتے ہیں اور اب ذکر کرتے ہیں جی آسٹریلوی ارب پتی کا، جنہوں نے اپنی آکشن کا فیصلہ کیا ہے. لیکن کچھ عرصے بعد وہ اپنی چیزوں کی آکشن کریں گے، اور ان کی چیزوں میں کوئی عام چیزیں موجود نہیں ہیں، کوئی کپڑے یا جوتے نہیں، بلکہ مہنگے مہنگے زیور موجود ہیں، جواہرات موجود ہیں. اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ دنیا کی ون آف دی ایکسپینسو آکشن یہ ہوگی، اور اس کی نوعیت کی نیلامی ایک نیا ریکارڈ قائم کرے گی. اس سے قبل بھی مشہور اداکارہ ایلزبتھ
टेलर ने ज़ाती कीमती जेवरात 11 करोड़ 60 लाख डॉलर में फ़रोख्त किए थे। ताहम अब ऑस्ट्रेलवी अरबपति खातून हेरी हॉटन ने तकरीबन 700 से ज़ायद नवादरात और जवाहर शायद 15 करोड़ डॉलर में फ़रोख्त करें। वाह, अच्छा आपने अरबपति जब कहा ना तो मैं इनके वर्ड्स पे गौर कर रही थी। मैं देखिए, अरबपति में जो पत्ती होता है वो हम समटाइम्स चाय वाली पत्ती भी होती है, एक फूल पत्ती भी होती है, ये वाली जो पत्ती होती है ये थोड़ी सी डिफरेंट होती है, और अरबी जो एंड वाला होता है उसका मतलब कुछ और होता है, कुछ और होता है। मुझे इसलिए याद आया, एक छोटा सा जोक मैं शेयर कर देती हूँ कि एक खातून सैलून पे गई काम करवाने के बाद, जब सैलून ऑनर ने कहा कि आप पैसे निकालें, आपने काम कराया, कहती है बाहर तो लिखा हुआ है फ्री ब्यूटी पार्लर। तो उनका ज़्यादा चलाकी ना करें, वो फ्री नहीं है, मेरा नाम फरी है और ये फरी ब्यूटी पार्लर है। अच्छा। तो बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो मिलते हैं। मैं आपको एक और के साथ थोड़ी सी बात बता देता हूँ। मार्केटिंग का टेक्टिक, एक जगह पे दूर से लिखा होता है फ्री बर्गर, वहाँ पर जाके वो बर्गर खा लेती हैं और जब देखते हैं तो बिल आ जाता है। उन्होंने पूछते हैं कि आपने तो फ्री बर्गर लगाया हुआ, बोलते हैं साहब जरा गौर से दोबारा पढ़ें। तो बड़ा बड़ा फ्री बर्गर लिखा हुआ था, लेकिन वो दूर से देखने में फ्री बर्गर लग रहा था, जब करीब जाके देखें तो फ्री वाईफाई और नीचे बर्गर लिखा हुआ। वाईफाई छोटा कर दिया तो फ्री बर्गर हो गया। तो ऐसे ही फरी ब्यूटी पार्लर या फ्री ब्यूटी पार्लर, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें। आप जब भी किसी ब्यूटी पार्लर पे जाएँ तो आपने ज़रूर पैसे देख लेने। एनीवेज़, अब मैं ज़रा आपको सऊदी अरब की सैर करवाती हूँ। बहुत सी एंटरटेनमेंट की चीज़ें अब सऊदी अरब में होने लग गई हैं। जैसे हम कल परसों ही जिक्र कर रहे थे, फूलों की नुमाइश थी, वो भी ज़्यादा लोगों के लिए एंटरटेनिंग होता है। और वैसे ही ताइफ का जब जिक्र करते हैं तो सहराओं का, रेगिस्तानों का जिक्र होता था। तो एक तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ थी कि वहाँ पर फूलों की नुमाइश हो रही है। दूसरी जनाब खबर ये है कि अल उला में हॉट एयर बलून फेस्टिवल होने जा रहे हैं, जो कि पहले हम दीगर शहरों से, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से हम शेयर करते थे खबरें, कनाडा में हो रहा है, टर्की में हो रहा है, लेकिन ये जो हॉट एयर बलून फेस्टिवल है सऊदी अरब में, इसका आगाज़ अब हुआ है। और फेस्टिवल में दर्जनों गर्म हवा के रंग बिरंगे गुब्बारे रेगिस्तान में कौसे कज़ाक के रंग बिखेर दिए हैं जनाब इन गुब्बारों ने, जो आप देख भी सकते हैं। मुझे ये राइड एंजॉय करने का बहुत शौक है, एंड वन डे इंशाल्लाह ये मैंने जाके एंजॉय करनी है, क्योंकि अल उला एक सहराई जिस तरीके से नज़र आ रही शहर है, यहाँ पर बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, लेकिन दुनिया भर में मशहूर है टर्की का कपडोशिया। और कपडोशिया में हर टाइम पे तकरीबन 100 की तादाद में हॉट एयर बैलून्स उड़ रहे होते हैं और लोग एंजॉय कर रहे होते हैं। और बहुत खूबसूरत ये वाला जो इवेंट जिसका हम जिक्र करें ना सऊदी अरब में नजम, ये भी हर साल होता है, लेकिन पहले शायद उतना मार्केट नहीं किया जाता था, या उतना अब तो सऊदी अरब हर चीज को काफी मार्केट कर रहे हैं, जो बहुत अच्छी चीज है। किया जा रहा है क्योंकि एंटरटेनमेंट के पहलुओं को हम उस तरह उजागर नहीं करते थे। हमारी एक जो मजहबी एफिलिएशन है, हम सिर्फ उसी को हाईलाइट करते थे, जबकि बाकी जो खूबसूरती के पहलू हैं, जो एंटरटेनमेंट, फनून लतीफ़ा की जितनी चीजें, उनको भी शेयर करना चाहिए, क्योंकि जाहिर है हम बाकी चीजों को प्रमोट कर रहे हैं तो इसको भी करेंगे। अच्छा, अक्सर हम लोग सलमा जब जिक्र करते हैं कि और अक्सर हमारी इस चीज़ पे रहती है कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में कोई भी नाम मेंशन करवा सकता है, कुछ भी करके, कुछ मुनफरिद काम बस आपने करना है, आपने गैप ढूंढना है, वो गैप फिल करेंगे और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम शामिल हो जाएगा। एक और साहब है जिन्होंने अपना नाम शामिल किया है, और वो किस तरह किया है कि जनूबी अमेरिका से ये ताल्लुक रखते हैं और पेरो शहर से ये ताल्लुक रखते हैं, जहाँ पर उन्होंने आयरन मैन एक सीरीज थी जिसके लोग बड़े फैन हैं, जिस तरह सुपरमैन, बैटमैन, इसी तरीके से आयरन मैन भी वन ऑफ द फिक्शन स्टोरी, और फिर उसको बहुत पसंद किया गया। तो आयरन मैन से मुतालिक तकरीबन 1548 यादगारें जमा की हैं इन्होंने, और उनसे मुतालिक जो चीज़ें थी, चाहे उसमें टॉयज़ हो सकते हैं, उनके जो गैजेट्स थे वो हो सकते हैं, उनका लिबास है वो हो सकता है। सो मैगवेल इनका नाम है, और इन्होंने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2007 में आयरन मैन से मुतालिक पहली चीज़ इन्होंने जमा की थी, और फिर उसके बाद इसको कंटिन्यू करते रहे, और अब चीज़ें जमा करते हुए इन्होंने अपना नाम भी दर्ज करवा लिया है। वेरी नाइस, वंडरफुल फॉर हिम। बहुत ज़बरदस्त बात है, बहुत अच्छी बात आपने बताई है। ठीक है, उन्होंने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम अपना जो है वो दर्ज करा लिया। क्या पता मैं और नजम भी कोई ऐसा रिकॉर्ड बनाए वाले जिनके बारे में चीजें ढूंढते हैं। देखिए, किसी कार्टून कैरेक्टर के बारे में, कार्टून कैरेक्टर के बारे में भी वो। वैसे आपको कुछ चीजें जमा करने का शौक है, जिस तरह कुछ लोगों को सिक्के जमा करने का शौक होता है, मुख्तलिफ करेंसीज लोग रखते हैं आपस में, कलेक्शंस होती हैं अलग अलग। मेरे से चीजें इधर उधर हो जाती हैं। हाँ, मुझे ये याद है कि जब हम छोटे थे तो मैंने वो 2 रुपए का नोट देखा हुआ है, मैंने 1 रुपए का नोट देखा हुआ है, 2 रुपए का नोट, और 10 पैसे का सिक्का होता था, और 5 पैसे का सिक्का होता था, और 25 पैसे का भी एक छोटा सा सिक्का होता था, वो मैंने बिल्कुल देखे हुए हैं। तो इस तरह की चीजें अगर कोई जमा करते हैं तो आने वाली जनरेशंस को अगर दिखाएं, बहुत सारे लोग आई एम श्योर जो अपने बचपन में नहीं तो अभी किसी ना किसी के पास शायद आपको देखने को मिल जाए, इस तरह की चीजें जो है वो आपकी आने वाली जनरेशंस की देखने के लिए अच्छी हो सकती हैं। उनको नॉलेज मिलता है, उनको पता चलता है कि पहले कौन सी, और आपको पता है जब करेंसीज नहीं होती थी
اور گاؤں دیہات کے بارے میں میرے فادر مجھے بتایا کرتے تھے کہ وہاں پہ پیسوں کے بغیر لین دین ہوا کرتا تھا, چیزیں ایکسچینج ہوتی تھی. اگر میرے پاس گندم ہے تو میں گندم لے کے جاؤں گی کہ آپ یہ گندم رکھ لیں, اس کے بدلے میں مجھے گھی دیتے. تو اس طرح سے وہ لین دین ہوا کرتا تھا گاؤں دیہات والی سائڈ پہ, کیونکہ پیسے بہت زیادہ لوگوں کے پاس نہیں ہوا کرتے تھے. یہ پاکستان بننے کے فوراً بعد کی میں بات کر رہی ہوں. اس کے بعد ظاہر ہے لوگوں کی جابز ہوتی گئی, حالات بدلتے گئے, یہ تو لمبی کہانیاں ساتھ سے چلتی رہتی ہیں. اب ذرا میں ڈرون کی بات کرنا چاہ رہی ہوں, اس لیے میں نے تمہید باندھی ہے, میں نے کہا تھوڑا ماضی میں لے کے جاؤں, پھر ذرا جدت ہمیں زیادہ امپریس کرتی ہے. کس کی بات؟ نہیں, ڈرون کی میں جدت کی بات کر رہی ہوں, حملے کی بالکل بات نہیں کر رہی. ڈرون میں جناب یہ ہوا ہے کہ 3 آپٹیکل کیمروں کے ساتھ دنیا کا پہلا ڈرون متعارف کرایا گیا. یوزلی ہم ایک کیمرے والا ڈرون دیکھتے تھے, اور تیسرے کیمرے کے ذریعے ٹیلی فوٹو سے اب آپ لطف اندوز ہو سکتے ہیں, اور ڈرون میں جو تصاویر کھینچنے کی حیران کن صلاحیتیں ہیں وہ بڑی امپریسو ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو نیا ڈرون متعارف کرایا گیا ہے, اس کمپنی نے دعویٰ کیا ہے کہ 3 کیمروں والا یہ ڈرون اپنی نوعیت کا پہلا ڈرون ہے. اس سے پہلے ایسا ڈرون نہیں بنایا گیا, کیونکہ یوزلی ایک ڈرون میں ایک کیمرہ ہوتا ہے, اور 3 کیمروں کا مطلب یہ کہ بہت ہی ہائی کوالٹی فوٹیج ہوگی. ونڈرفل. اور جس طریقے سے دنیا ٹیکنالوجی میں ترقی کرتی جا رہی ہے, بہت سارے اب تو ڈرونز ایسے بھی آ رہے ہیں جو فاسٹ سپیڈ ہیں, 1 سیکنڈ میں آپ کی ایسی وہ جو ہے نا فلائٹ پکڑتے ہیں کہ نظر بھی نہیں آتے کہاں پر دور نکل جاتے ہیں. اگلی خبر بہت انٹرسٹنگ ہے, اور اس خبر کا تعلق میرے ساتھ ہے, کیونکہ بچپن میں نے بہت سارے بہانے کیے ہیں اسکول سے کالجز سے چھٹی مارنے کے لیے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یونیورسٹی میں بھی بہت بنک کیا, کالج میں بہت بنک کیا, بہت قصے ہیں, ٹھیک ہے. اگر میری فیملی اس وقت دیکھ رہی ہوگی تو وہ ریلیٹ کر سکتی ہے کہ میں نے کہاں کہاں پر ان کو جو ہے نا وہ کھڑا نہیں کیا, پرنسپل آفس ہو, کوآرڈینیٹر آفس ہو. لیکن یہ حرکت میں نے جاب جوائن کرنے کے بعد بھی نہیں چھوڑی تھی. اور ایک دفعہ کا یہ ذکر ہے کہ میں نے اپنے باس کو کہہ دیا کہ میری طبیعت خراب ہے, مجھے جلدی گھر جانا ہے, اور میں گھر سے نکل کے کسی اور جگہ پہ چلا گیا. جب میں واپس آ رہا تھا تو ٹریفک میں پھنسا ہوا, ان کا مجھے فون آیا, انہوں نے مجھے کہاں پر ہو, میں نے بولا میں تو گھر پر ہوں. انہوں نے بولا اچھا ذرا پچھلی گاڑی کی طرف دیکھنا, تو میں نے دیکھا وہ بیٹھے ہوئے تھے. تو اسی طرح کا واقعہ پیش آیا ہے ایک شہری کے ساتھ, جنہوں نے چھٹی لی ہے اور یہ بہانہ کر کے کہ ان کی طبیعت خراب ہے, لیکن سیر سپاٹے کے لیے اپنی فیملی کے ساتھ جا رہے تھے, اور ایئرپورٹ پر جب وہ پہنچے تو ان کو اپنے دوسرے کلیگ نے پکڑ لیا, اور ان کے کلیگ نے مینیجر کو شکایت لگا دی, جس کی وجہ سے ان کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا. پھر انہوں نے عدالت سے رجوع کیا, اور ایک عدالت نے ان کو معاف کر لیا کہ ان کو واپس نوکری پہ رکھا جائے. لیکن کمپنی والوں نے بھی بولا ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اس کو واپس رکھیں. کمپنی نے دوسری عدالت سے رجوع کیا, اور پھر دوسری عدالت نے بولا کہ نہیں, کمپنی کا موقف بالکل جائز ہے, اور ایون ان کو جرمانہ بھی ادا کرنا پڑا. اچھا, یہ ویسے یہ جو اسٹوریاں کرنے والے کام ہوتے ہیں نا, یہ ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس میں بڑے کامن ہیں. یہ بہت سے میں نے نہیں کیے بالکل بھی, یہ نجم نے کیے. نجم نے خود بتا دی, میں بہت اچھی بچی تھی, میں بڑے آرام سے پڑھتی تھی, اور یہ جو بہانے ہوتے ہیں یہ تو چلتے ہی رہتے ہیں. میں کل پرسوں بھی ذکر کر رہی تھی, اسکول جانا, آفس جانا, اور آفس میں ہم جیسے لوگوں کا آن ایئر جانا ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ ٹھیک آن ایئر جانے لگے پیٹ میں درد شروع ہو جائے گا. مے بی وہ انزائٹی کی وجہ سے ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے, فار سم ریزنس. یہ کبھی کبھار ہوتا ہے, ہمیشہ نہیں ہوتا ہے. جب آپ کسی چیز کو لے کے پریشان ہوتے ہیں یا بہت زیادہ اسٹریس لے لیتے کہ یار یہ چیز کرنی ہے, اچھی ہونی چاہیے, اس میں کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے. کس چیز کو لے کر پریشان ہے؟ کسی بھی چیز کو سم ٹائمز ہوتا ہے, ہمیشہ نہیں ہوتا. تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کے یا تو پیٹ میں درد ہو جائے گا, سر, جو پرابلم ہونا ہے آپ کو اسی ٹائم ہونا ہے جب آپ فوکس کے ساتھ وہ کام کرنا چاہتے ہیں. اور اسی طرح اسکول جانے کے ٹائم میں میرے ساتھ یہ ہوتا تھا, ٹینشن کی وجہ سے پیٹ میں درد, سر میں درد, مجھے ایسا لگتا تھا مجھے بخار ہونے لگے. دنیا کی ساری بیماریاں اس ٹائم ہو جاتی تھی جب آپ نے کام پہ جانا ہوتا تھا, اسکول پہ جانا ہوتا, اس کے بعد بس سب ٹھیک ہو جاتا ہے. بس ایک لاسٹ اسٹوری. میں اپنے ٹیچر کو میں نے بولا کہ میرے جو ہے نا اسی طرح مجھے سر میں درد ہے یا پتہ نہیں پیٹ میں درد ہے, تو انہوں نے مجھے بولا کہ یار آپ نا یہاں پر ریسٹ کر لو, آپ یہاں پر ریسٹ کر لو. تو میں تھوڑی دیر نا ریسٹ کرنے کے لیے لیٹا. اب ایکچوئل میں مجھے درد نہیں تھا, تو میں ریسٹ کرنے کے لیے نا لیٹا, تو تھوڑی دیر بعد مجھے آگے بولتے ہیں جس کی طبیعت خراب ہوتی ہے اس کو تو فوری طور پہ نیند آ جاتی ہے. میں نے بولا اوکے ٹھیک ہے, نیکسٹ ٹائم میں یہ کروں گا. اگلی دفعہ مجھے سلا کے گئے کہ جی تھوڑی دیر تک میں آتا ہوں, تو میں سو گیا. تھوڑی دیر بعد مجھے آ کے بولتے ہیں جس کی طبیعت خراب ہو اس کو تو نیند ہی نہیں آتی. تو میں تو کنفیوز تھا کہ ہوتا ہی ہے. وی ہیو سو مینی اسٹوریز اسکول ٹائم کی یادیں اگر شیئر کرنے کی کوشش کریں گے کہ آنے والے دنوں میں اور بھی اسٹوریاں اس طرح کی شیئر کریں. بچپن میں نجم نے کیا کیا کارنامے کیے ہیں, اور میں نے پوری لسٹ ہے, اور میں نے اتنے زیادہ میری معصوم شرارتیں ہوتی تھی, میں بہت اچھے بچوں کی طرح اسکول جاتی تھی. اینی ویز اب میں آپ کو بتاتی ہوں, جناب متحدہ عرب امارات کے سلطان النیادی عرب دنیا کے پہلے خلا نورد ہیں. انہوں نے کیا کیا, اپنے خلائی اسٹیشن سے باہر نکل کے خلا میں کچھ وقت گزارا اور چہل قدمی بھی کی ہے. یہ اپنی نوعیت کی بالکل منفرد خبر اس لیے ہے کہ چاند پہ گریوٹی نہیں ہوتی, یا جب خلا میں جاتے ہیں وہاں پہ گریوٹی نہیں ہوتی, وہاں پہ چلنا آسان نہیں ہوتا, وہاں پہ آپ تیر رہے ہوتے ہیں یا یو کین سے اڑ رہے ہوتے ہیں. تو یہ چہل قدمی کرنا یہ انٹرسٹنگ بات ہے جو ہم آپ کو دکھا بھی رہے ہیں, اس طرح سے چہل قدمی ہو سکتی ہے.
آپ جتنا مرضی بھاری سوٹ پہن لیں, آپ پیروں کے ساتھ پتھر باندھ لیں, لیکن گریوٹی نہ ہونے کی وجہ سے آپ تیرتے رہتے ہیں, آپ کے پاؤں سرفیس پہ نہیں لگتے. ظاہر بات تو ہے. یہ خلائی سوٹ پہنا آدھا ہوا تو ہے ہمارا وزن ہوتا ہے اور آدھے سے زیادہ تو ہمارا یہ زمین نے ہمیں کھینچا ہوا ہے. Exactly. اس وجہ سے ہم لوگ اتنا جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم اتنے کلو کے ہو گئے ہیں, لیکن وہ اس کلو میں کبھی کبھی مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو میرا وزن بڑا ہوتا ہے وہ گریوٹی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے, اسی وجہ سے بڑا ہوتا ہے. ہمارے اس میں قصور ہے گریوٹی کا, صحیح بات ہے. کھانے پینے کا تو ہے ہی نہیں. اسکردو کا رخ کرتے ہیں, جہاں پر اسکردو کی ایک سب ڈویژن ہے روندو, اور وہاں پر زلزلے سے متاثرہ علاقوں کا ارضیاتی سروے مکمل کر لیا گیا, اور اب گھروں کی تعمیر کے لیے وہاں پر محفوظ قرار دے دیا گیا, اور تاہم گھروں کی تعمیر کے لیے جگہ بھی انتخاب سے متعلق ہدایات جاری کی جا رہی ہیں. اسی حوالے سے ہمارے پاس رپورٹ ہے جو تیار کی ہے محمد عمران نے. حال ہی میں ماہرین ارضیات کی جانب سے کیے گئے جیولوجیکل سروے میں گلگت بلتستان کے زلزلے سے متاثرہ سب ڈویژن روندو کے کئی علاقوں کو محفوظ قرار دے دیا ہے. اس سے قبل دسمبر 2022 میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے زلزلے کے پیش نظر علاقہ استک اور گنج کو ریڈ زون قرار دیا تھا. پاکستان نیشنل ریسرچ پروگرام کی سروے رپورٹ میں اب روندو کے تمام علاقوں کو انسانی آبادی کے لیے محفوظ قرار دے دیا ہے. رپورٹ کے مطابق متاثرہ علاقوں میں موسمی حالات اور ممکنہ قدرتی آفات کے پیش نظر مستقبل میں رہائشی مکانات تعمیر کرنے کی تاکید کی گئی ہے. سروے رپورٹ میں جنگلات کی کٹائی سے اجتناب کرنے کی تلقین کی ہے, جبکہ شجرکاری کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ دیگر ماحول دوست سرگرمیوں کو اپنانے کی تاکید کی گئی ہے. ارضیاتی سروے رپورٹ کی روشنی میں زلزلہ سے متاثرہ علاقوں میں دوبارہ آباد کاری صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے, جس کی تکمیل سے ہی یہاں کے مقامی لوگوں کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے. محمد عمران, PTV نیوز. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. ناظرین, اب میرے پاس ایک اور بڑی منفرد سی خبر ہے, خوبصورت خبر ہے. جناب, ہوتا یہ ہے کہ مسجد نبوی میں نمازیوں کے لیے اعلیٰ معیار کے قالین تو موجود ہوتے ہیں, ان کو واش کب کرنا ہے, کس طرح کرنا ہے, کتنا مٹیریل یوز ہوگا, یہ ساری چیزیں بہت زیادہ کیلکولیٹڈ اس لیے نہیں ہوتی کہ بہت سارا کام انسانوں پہ اس کی ڈپینڈنس ہوتی ہے. اب یہ ہوا ہے کہ قالین کی تیاری, اس کا مقام, دونوں کے اوقات اور انفرادی شناخت کی معلومات سب کچھ رکھنے والی ایک الیکٹرانک چپ متعارف کروائی گئی ہے. مسجد نبوی کی 25,000 قالین RFID سسٹم سے منسلک ہیں, جسے ایک مربوط نظام کے تحت استعمال کیا جاتا ہے, اور یہ سارا ڈیٹا چپ کے اندر محفوظ بھی ہو جاتا ہے. قالین کس وقت ہونا ہے یہ چپ آپ کو بتاتی ہے, خودکار نظام بتاتا ہے کہ آپ اس کی جو قالین کی تیاری کا مقام, اس کی جو مٹیریل ہے اور اس کو دھونے کے لیے کیا چیزیں استعمال ہوں گی, وہ سب کچھ آپ کو یہ چپ بتا دیتی ہے. بہت ہی جدت کے ساتھ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام اور مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی ہر قسم کی وہاں پر فیسلٹی اور امینٹیز کا خیال رکھا جاتا ہے. ایون وہاں پہ کیمرہ سرویلنس کی بات کی جائے, قالینز کا آپ نے ذکر کیا, اور اسی طریقے سے دوسری طرف دیکھا جائے تو ساؤنڈ سسٹم, ہر چیز بہت ہی خوبصورت ہے. انہوں نے 2 چینل جو مختص کیے ہوئے ہیں, خاص طور پر ہر وقت ٹرانسمیشن آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہوتی ہے, تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ آپ کو لائیو مناظر وہاں پر دیکھنے کو مل رہے ہوتے ہیں. اللہ اسی طریقے سے دونوں جگہ کو آباد رکھے, آمین. آگے بڑھتے ہیں اور سائنسدانوں کی ایک اور ترقی کا ذکر کرتے ہیں, جہاں پر انہوں نے لرننگ ایک مشین ہے جو مصنوعی ذہانت پر چلتی ہے, اور اس کا استعمال کرتے ہوئے ایک نیا ایکزو پلانٹ دریافت کیا ہے. اور ایکزو پلانٹ کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جارجیا یونیورسٹی کے سائنسدانوں کی ٹیم کو یہ کامیابی ملی ہے, اور سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ مصنوعی ذہانت کو کسی بھی تحقیق کی درستگی بڑھانے کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. سو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں ایک اور میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ کل کسی نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو استعمال کرتے ہوئے اسلام آباد کی فیوچرسٹک پکچرز رکھی تھیں, اور اتنا خوبصورت اس نے دکھایا کہ اسلام آباد ہمارا مزید انہینس ہو سکتا ہے, کہ ایون جو روڈز ہیں نا, روڈز کو بھی ایسے لگ رہا تھا کہ آسٹروٹراف بچھا کے گرین کیا ہوا ہے, اور اس کے اوپر بہت ہی کمال کی بلٹ ٹرینز چل رہی ہیں, اور کیبن کار کا کانسیپٹ انہوں نے دیا ہوا ہے. یہ فیوچرسٹک اسلام آباد ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے ہم بڑے کام کر سکتے ہیں, لیکن یہ جو ہم اپنی اسمارٹنیس کا اوور یوز کرتے ہیں نا, کبھی کبھی یہ ہمیں چلاکیاں بھاری بھی پڑ جاتی ہیں, ہم پکڑے بھی جاتے ہیں. نارملی یہ ہوتا ہے کہ جب ہم ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تب ہم خاص خیال رکھتے ہیں کہ ہمارا سامان جو ہے وہ ایک خاص حد سے ایکسیڈ نہ کرے, کیونکہ ایک کسٹمر کو ایک اسپیسیفک ویٹ ہوتا ہے جو الاؤڈ ہوتا ہے اس کو ساتھ ٹریول کرنے کے لیے. جناب, ہوا یہ کہ ایک مسافر نے حل نکالا مسئلے کا. اس نے پتہ نہیں بہت ہی بھاری کپڑے اس نے پہن لیے, کتنے تھے, 2.5 کلو وزنی کپڑے اس نے پہن لیے, اور پھر کیا ہوا کہ سوٹ کیس کا وزن جو ہے مقررہ حد سے بڑھ گیا تھا, اس لیے اس نے ایسے کیا اپنی اضافی فیس سے بچانے کے لیے.
اب ज़्यादा पता चला तो इसका मतलब है कि तभी ये खबर भी बाहर आई, लेकिन उसके बावजूद उसने उसी तरह से ट्रैवल किया। यानी ये आपको नज़र आ भी रहे हैं, कुछ कपड़े उसने बांधे हुए हैं साथ, तो बांधने की वजह से 2.5 किलो तो उसके कपड़े उसके साथ अटैच हो गए और बाकी सूटकेस के अंदर तो हिसाब बराबर। काम पूरा। डेफिनेटली। बढ़ते हैं जी हम लोग ब्रेक की तरफ, और ब्रेक पर जाने से पहले सिर्फ और सिर्फ इतना कहूँगा कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम जो है वो इस वक्त प्रैक्टिस कर रही है। आगे मैचेस कराची में होंगे, आप लोग जाएं, एंजॉय करें। पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जाएंगे, और हम लोग जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बहुत ही अहम मौजू, और वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 50 एनिवर्सरी। उसके बाद हम लोग उसको डिस्कस कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि हमारे क्या फ़राइज़ हैं जो स्टेट के ऊपर हमने अदा करने हैं, और क्या हुकूक हैं जो स्टेट ने हमारे ऊपर रखे हैं, जो हमारे लिए स्टेट ने अपना किरदार अदा करना है, और ये कैसे रिलेशन चलता है। रियासत एक माँ का किरदार होती है, उसने हमारा ख्याल जो रख रही है अरसा दराज से, वो कैसे रख रही है उसको हमने समझना है, और फिर हम इसका हक कैसे अदा कर सकते हैं, और ये म्यूचुअल रिलेशनशिप और ये रियासत चलने का निज़ाम, इसको समझने की कोशिश करेंगे। एक ब्रेक, सुबह पाकिस्तान के साथ रहें। मैं भी आप सब में से बहुत सौ की तरह पाकिस्तान टेलीविज़न को देख कर बड़ा। पीटीवी के पास खजाना है, वो किसी के पास नहीं। बिल्कुल, तो मैंने कहा कि उसको हम एक डिजिटल स्पेस में OTT प्लेटफॉर्म में लेकर जाएं। क्या क्या लेजेंड मौजूद हैं। सब्सक्राइब कीजिए और एंजॉय कीजिए एक बेशुमार खजाना एंटरटेनमेंट का। बेटी माँ का आईना होती है, जैसी माँ वैसी ही तरबियत की होगी उसने अपनी बेटी की। इश्क ने डूब के लंग जाना है। अगर तुम चाहती हो कि आइंदा ऐसा ना हो तो अपनी माँ से कह देना इस घर से दूर रहे। बस मैं खाला को बहुत मिस कर रही हूँ। इस मौका पर उनको हमारे पास होना चाहिए था। जाना है दुनिया को दिल ने ठग जाना। तो वो भी तो तेरी बहन को ही सजा दे रहा है ना, और यही होता है बट्टे सट्टे के ब्याहों में। दिल निवा वेलकम बैक नाजरीन। हर बाशऊर कौम के लिए बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है उसका आइन, जो हमें 25 साल की रियासत के बाद, पाकिस्तान बनने के बाद एक फ़ाइनल डॉक्यूमेंट की शक्ल में मिला, जिसमें हमारे हुकूक, हमारे फ़राइज़, तमाम चीज़ों का तयन कर दिया गया। रियासती मिशनरी किस तरह से चलेगी, और 280 आर्टिकल्स जिनका हम बार बार जिक्र करते हैं, और इसके 12 चैप्टर्स, जिनमें से पहले जो 40 आर्टिकल हैं वो स्पेसिफ़िकली अवामी हुकूक की बात करते हैं, अवाम को क्या रियासत दे सकती है उसकी बात करते हैं, शहरी आज़ादियाँ क्या होती हैं, और फिर हम हमेशा ये भी जिक्र करते हैं कि हमारे कश्मीरी बहन भाई जिनकी आज़ादी का हम बारहा जिक्र करते हैं, उनके पास वो राइट्स नहीं हैं जो हमारे पास हैं। इसीलिए हम आईने पाकिस्तान की बालादस्ती की बात करते हैं। जब कानून की हुक्मरानी की बात होती है, कानून की बालादस्ती की बात होती है, तो अल्टीमेटली कानून के साथ साथ आइन की बालादस्ती की बात होती है, क्योंकि हमारे जितने भी कवानीन हैं उनका दारोमदार हमारे आइन पर ही है। हमारा आइन एक बुनियाद है। अब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कितनी ज़रूरी है, अगर कानून की बालादस्ती हो, आइन की बालादस्ती हो, तो उसके लिए सियासी इस्तेहकाम भी नागुज़ीर हो जाता है। और फिर शहरी आज़ादियों का इस्तेमाल कैसे होगा, इन तमाम चीज़ों का आपस में ताल्लुक क्या है, हम इसको आज डिस्कस करने की कोशिश डेफिनेटली। और रियासत एक माँ का किरदार कैसे अदा करती है, इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। हमें इसी पर बात करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं मेंबर प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर इश्तियाक अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, थैंक यू फॉर कमिंग। गुड मॉर्निंग, खैरियत से आप? थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब, क्या एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू का अगर मैं जिक्र करूं तो आपके नज़दीक जब आप सुनते हैं कि 50th एनिवर्सरी ऑफ पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन,
اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس 50 سال کے دور میں آپ کس طریقے سے ایک جنرل پوائنٹ آف ویو پیش کرتے ہیں کہ کیا ہوا اور کیسے ہم نے چلنا ہے اور کیسے چلیں ہیں آج دن تک؟ دیکھیں چونکہ آپ کا مارننگ شو ہے تو اس لیے اس میں کوئی ثقیل گفتگو تو ہو نہیں سکتی ڈیفینیٹلی سر، اور آپ دونوں نے ایک تمہید اس ٹاپک پہ ابھی باندھ دی، اس میں کشمیر کا بھی ریفرنس دیا اور جو کانسٹیٹیوشن کا ایک مدرلی ایک رول ہے کسی بھی ریاست کے اندر. تو دیکھیں عام انسان جو ہے اکیلا بھی رہ سکتا تھا یا گروپس میں بھی رہ سکتا تھا. تو جس طرح ہیومن سویلائزیشن ایوالو ہوئی ہے تو ایونچولی کو تقریباً آج سے 300-400 سال پہلے ریاست بنی. ریاست جو ہے وہ عوام کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے. اب جو اس کے اندر جو بنیادی ایک ہے فلسفہ اس میں کہ سوشل کانٹریکٹ لوگوں کے درمیان اور ریاست کے درمیان. سوشل کانٹریکٹ کو جو چیز گورن کرتی ہے وہ کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ آپ نے لاز رکھنے ہیں نا، رولز اینڈ ریگولیشنز بنانے ہیں. تو کسی بھی ملک میں اگر آپ دیکھیں امریکہ کا کانسٹیٹیوشن ہے 250 سال سے چل رہا ہے، ایک پاکٹ بک ہے، چھوٹا سا کانسٹیٹیوشن ہے. یو کے کا جو ہے انریٹن لا ہے، ہمارا ضخیم ڈاکومنٹ ہے. کچھ ایسی ریاستیں ہیں کہ جہاں پہ ایک کنونشن چل رہے ہیں، سے کنگڈمز ہیں یا شیخڈمز ہیں گلف کے اندر، لیکن ہمیشہ اصول و ضوابط کے ساتھ یہ جو تعلق ہے عوام اور ریاست کا، اس کے لیے کہ آپ کو ایک ڈاکومنٹ چاہیے ہوتا ہے، ایک اپنا ریٹن یا ان ریٹن ڈاکومنٹ، جس کے اندر جیسے آپ نے کہا کہ آدھے سے زیادہ آرٹیکل جو ہے وہ عوام کے حقوق کے بارے میں ہوتے ہیں. دوسرا ہوتا ہے کہ جو آپ کا لیجسلیچر، آپ کا ایگزیکٹو اور جوڈیشری، اس کے اندر کیا تعلقات کی، اس کے پاور شیئرنگ کیسی ہے، ان کے اسپیسیفک پاورز کیسے ہیں. تو ریاست کو چلانے کے لیے یہ جو نظام حکومت ہے یا جو ڈفرینٹ سیگمنٹس آف دا گورنمنٹ ہے یا اسٹیٹ کا، اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے آپ کو کانسٹیٹیوشن چاہیے. تو جہاں بھی دنیا کے اندر، جس ملک کے اندر بھی کانسٹیٹیوشن کی پبلک کے اندر رسپیکٹ ہوگی یا اس کے جو کسٹوڈینز ہیں وہ اس کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں فالو کریں گے، ڈیموکریسی آگے جائے گی، خوشحالی آئے گی اور ملک کا نام روشن ہوگا. جس طرح میں نے پولیٹیکل سٹیبلٹی کا ذکر کیا، یہ کتنی ضروری ہوتی ہے قانون کی عملداری کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے؟ اب دیکھیں نا، اس پہ تو بات اپنا کیا کریں. پاکستان میں بالکل دن رات یہی ایک بہت واحد مسئلہ ہے کہ جب تک آپ کے ہاں سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو معاشی ترقی نہیں ہو سکتی. یہ ایک بنیادی چیز ہے. انویسٹر آپ کے پاس نہیں آئے گا، لوگ اپنا ان کے حالات اچھے نہیں ہوں گے. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اور پولیٹیکل پارٹیز یا ایون پبلک بائی اینڈ لارج وہ اس ایشو کو سمجھے اور ایک ریسپانسیبل سٹیزن کا رول پلے کرے. بیکاز دیکھیں نا، اگر چیزوں میں مہنگائی ہوتی ہے یا آپ کی معاشی ترقی کا سم ہاؤ ایک سفر ہے وہ رک جاتا ہے صرف ایک فیکٹر کی وجہ سے کہ آپس میں ریسورسز کے اوپر یا ویسے پاور کے اوپر ایک پارٹیز کے اندر یا دوسرے سیگمنٹس کے اندر ایک جنگ و جدل کا سامان چل رہا ہے. دیکھو نا، اس سے تو لوگوں کے رائٹس اپنا مخدوش ہوتے ہیں نا. تو اس لیے جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے وہ ملک کی جو تعلقات ہیں تمام دنیا کے ساتھ اور خاص طور پہ جو معاشی کا سفر ہے، معاشی ترقی کا، اس میں مخل ہوتی ہے. سر، ایک اوور آل اگر میں آپ سے پرسپیکٹو میں پوچھنا چاہوں، 2 سوال میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک تو یہ کہ کانسٹیٹیوشن ہمیں حق دیتا ہے ووٹ کرنے کا. آپ پھر ثقیل جو ہے نا سوالات نہیں سر، میں بہت لائٹلی آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گا کہ جب ایک ووٹ کر کے آپ عوام کے حق جو ہے، ٹھیک ہے، اس کو اوپر جو ہے آپ ایک گورنمنٹ سیٹ ہوتی ہے، پھر اس کی آگے باڈیز بنائی جاتی ہیں. اسی میں ایک باڈی ہے جس کے آپ ممبر ہیں، پلاننگ کمیشن آف پاکستان. تو سر، یہ جو کانسٹیٹیوشن نے اختیارات دیے ہیں آگے ڈفرینٹ اداروں کو، ان کا کیا کیا کردار بنتا ہے کہ یہ کیسے اپنا کردار ادا کرتے ہوئے عام عوام جو ہے ان کو تحفظ دیں، ان کے لیے کام کریں اور ملک کی بہتری اور اسٹیٹ کی بہتری کے لیے آگے بڑھائیں؟ اس کو دیکھیں، پاکستان میں کانسٹیٹیوشن تو آ گیا جی، اس کے بعد 50 سال کا سفر ہے. وہ آپ کو بھی
پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے کہ اس کے اندر جو کہاں پر ہم نے غلطیاں کی, مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز کا گورنمنٹ میں تھی یا نہیں تھی, اور جب تھیں بھی تو وہ پھر کانسٹیٹیوشن کو لیٹر اینڈ اسپرٹ اپنا فالو نہیں کیا گیا. جو بھی کانسٹیٹیوشن جو آئیڈیل سسٹم ہوتا ہے وہ چیکس اینڈ بیلنسز کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سو ایگزیکٹو, لیجسلیچر اینڈ جوڈیشری, اس کے اندر پاورز ہیں, ان کو سب کے پاس پاورز ہیں. کچھ پاورز یہ شیئر کرتے ہیں, کچھ سے چیک کرتے ہیں دوسرے کو. تو چیکس اینڈ بیلنس سے جو ہے نا ایک توازن کریٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کہ کوئی بھی اگر آپ کو محسوس ہو کہ جوڈیشری اپنا رائٹس زیادہ کلیم کر رہی ہے یا پاور زیادہ ایکسرسائز کر رہی ہے, تو ایگزیکٹو اور لیجسلیچر جو ہے وہ سامنے آ جاتے ہیں. یہی اپنا امریکہ کی جو ایک ڈیموکریٹک سٹیبلٹی ہے نا, 200 سال کی, یہ بنیادی ریزن ہے کہ کبھی وہاں پہ ایگزیکٹو پاورفل ہو جاتا ہے 20-30 سال, جنگیں کرتے ہیں, پھر ایک دم سے لیجسلیچر سامنے آتا ہے, وہ کرٹیل کرتا ہے پاورز کو. یو کے اندر چونکہ اولڈر ڈیموکریسی ہے تو ان کو انریٹن وہ کنونشنز ہی فالو کر رہے ہیں. تو پاکستان میں جو بنیادی ضرورت ہے آئیڈیل کانسٹیٹیوشن ہے 1973, اور خاص طور پہ اس میں جو 18th امینڈمنٹ ہوئی تھی, اس کے اندر کچھ میرے ہیں پوائنٹس آف کرٹیسزم, لیکن اس میں خاص طور پہ جو پارلیمنٹری سپریمیسی, جوڈیشل انڈیپینڈنس اور عوام کے جو بنیادی حقوق پروونشل اٹانومی کے تھرو ہونے تھے, وہ اس سے خاص. جی. اور سر شہری آزادیوں کی ہم نے پہلے بھی بات کی, بھی بات کریں. آپ کا ایک آرٹیکل ریسنٹلی پبلش ہوا جو محمد بن سلمان کے آنے کے بعد سے سعودی عرب میں جو عوام کے آزادیوں کی بات ہو رہی ہے, وہاں پہ بہت ساری چیزوں کی فریڈم جو پہلے نہیں تھی اب دی جا رہی ہے. چاہتی ہوں اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا میں نے بتایا یا آپ نے پڑھا وہ؟ چلے اس بات کو ابھی بات کے لیے رکھتے ہیں. ہاں دیکھیں محمد بن سلمان جو ہے میرے مطابق, کیونکہ میں عرب نیوز میں لکھتا بھی ہوں اور تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے, یہ ایک انتہائی ریولوشنری لیڈر ایمرج کیا ہے سعودی عربیہ کے اندر, اور اس نے گزشتہ 6-7 سال سے کوئی سیگمنٹ نہیں ہے, اکانومی کو آپ اٹھائیں, فورن پالیسی کو اٹھائیں, اور خاص طور پہ ایک ایسی سوسائٹی جس کو پوری اسلامی دنیا اور دنیا کے اندر یہ سمجھا جاتا تھا کہ سب سے زیادہ کنزرویٹو سوسائٹی ہے. ہاں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ 7-8 سال کے قلیل عرصے کے اندر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 2018 تک اپنا سعودی خواتین جو ہے وہ ڈرائیونگ نہیں کر سکتی تھی, اور پھر اگلے سال آج مڈل ایسٹ کے اندر جو سب سے بڑے کانسرٹس, سپورٹس ایکٹیویٹیز, ٹھیک ہے, اور پبلک انٹرٹینمنٹ یا ٹورزم کے ایونٹس جو ہیں وہ دبئی کے اندر نہیں ہو رہے یا قطر میں نہیں ہو رہے, وہ سعودی عربیہ میں ہو رہے ہیں. اور ان کا جو ویژن 2030 کا پلان ہے, جس کے اندر ایک $500 ٹریلین سٹی ہے, جس کے اندر فلائنگ کارز ہیں, روبوٹک میڈز ہیں, اور انیوژول قسم کے کانسیپٹس ہیں ایبسولوٹلی, اور مون ان دا اسکائی ایٹ نائٹ, جو لائٹنگ ہے اس سے, ایبسولوٹلی ہائیڈروجن سٹی, یو نو دیز آر ری امیجننگ فیوچر ایک اپنا پروجیکٹس ہیں. اینڈ دس از امیزنگ اسٹوری کہ دس از ہیپننگ ان دا ہارٹ آف اسلام, کیونکہ ہمیشہ سے وہی رہے گا ہارٹ آف اسلام. تو اس کا یعنی سب سے زیادہ جو میرے خیال میں ہمارے لیے ریلیونٹ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں اور کافی سارے مسلم دنیا کے اندر ایک ریڈیکلزم کی ویو, آپ نے بھی دیکھا کہ یہاں پہ کتنا یعنی اس سے فساد ہوا اور اس سے کتنی جانیں اپنا یعنی لوگوں نے نذرانہ دینا پڑا. تو اس میں جو ریڈیکلزم کی ویو ہے, اگر ہارٹ آف اسلام آپ کا ماڈریشن, ٹالرنس, جینڈر ایکوٹی, ٹھیک ہے, اور جو نگلیکٹڈ سیگمنٹس آف دا سوسائٹی ہے ان کو زیادہ گریٹر رائٹس کے اوپر جا رہا ہے, زیادہ فریڈمز پہ جا رہا ہے, اور ٹورڈز ایک پروگریسو فیوچر پہ جا رہا ہے, تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے. سم ٹائم ہم اس کو اتنی توجہ نہیں دیتے. دس از ہیپننگ رائٹ ایٹ آور ڈور اسٹیپ. اور وہ جو چیز تھی کہ کنزرویٹزم یا ریڈیکلزم عرب دنیا سے آتا ہے, اور اس میں سعودی عربیہ کو بھی سمجھا جاتا تھا, اب ایک روشنی کی ایک لہر ہے جو پوری دنیا کو لپیٹ میں لے رہی ہے. اس میں چین بھی مڈل ایسٹ میں جا رہا ہے, ایران کے ساتھ بھی ان کے تعلقات اچھے ہو رہے ہیں. تو یہ ایک بہت گولڈن اپرچونٹی ہے
کہ اگر ہم کچھ نہیں کر پائے، خاص طور پہ یہاں پہ آپ دیکھو کہ جو ڈپرائیوڈ سیگمنٹس آف سوسائٹی ہے، خواتین کو لے لیں اور اپنا جو ان پریولیجڈ سیکٹیرین یا ریلیجیس گروپس ہیں یہاں پہ، تو ان کو ایمولیٹ کرنا چاہیے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یورپ کو ایمولیٹ کریں یا امریکہ کو ایمولیٹ کریں. آپ دیکھیے گا کہ اگلے 5-10 سال کے اندر سعودی عربیہ جو ہے وہ اپنا دبئی اور یہ قطر اور یہ سب کو پیچھے، بیکاز اس ون آف دا لارجسٹ کنٹریز ہے، ریچسٹ کنٹری ہے، گلف کا نمبر 1 کنٹری ہے، عرب کا لیڈنگ کنٹری ہے، مسلم ورلڈ کا سینٹر ہے. تو سر مجھے تو آپ یہ بتائیں، ایز یو آر دا ممبر آف پلاننگ کمیشن، تو کیسے پھر اس کو یہاں پر ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے؟ دیکھو ہم تو اس میں سے موسٹلی چیزیں تو ہم آلریڈی، ہمارے یہاں ڈرائیونگ پہ بھی پابندی نہیں ہے، کانسرٹس بھی ہوتے ہیں، اسپورٹس بھی. تو میں سر یہ کنیکشن پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے لیے لرننگ ہے، ہمارے لیے کہاں پہ اسپورٹس ہوتے ہیں؟ آپ کا اسٹیڈیم یہاں بنا تھا، سم ٹائم آئی پاس تھرو اٹ. سر 97 میں میں نے لاسٹ ٹائم کو ایشین گیمز دیکھی تھی. سر ابھی تو میچ ہو رہا ہے. میں ایک چیز مینشن کرنا چاہوں گا، وی آر پلاننگ. اسلام آباد کی حد تک اگر میں بات کروں تو ہم لوگ پلان کر رہے ہیں، کیونکہ کچھ ریگولیٹری باڈیز جو ہیں ان کا میں خود بھی ممبر ہوں. تو اب یہاں تک سوچا جا رہا ہے، یہ میں آپ کو لاسٹ ویک کی ایک بات بتا رہا ہوں کہ چیئرمین سی ڈی اے، ڈائریکٹر اسپورٹس آف اسلام آباد اینڈ چیئرمین ایچ ای سی، دے ہیو پلانڈ کہ پاکستان میں ہم لوگ اسٹیبلش کریں اسپورٹس اینڈ سائنس یونیورسٹی بھی، کہ ایٹ لیسٹ بہت ساری ایسی اسکالرشپس ہیں جو ہنگری اور اس کنٹریز سے پاکستان کو ملتی ہیں. نہیں وہ دیکھیں نا، ہم پلاننگ کمیشن میں اسی چیز کو ڈیل کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارا یہ بھی ہے پلان کہ کوئی 250 کے قریب منی سپورٹس اسٹیڈیمز اکراس پاکستانی ہر ڈسٹرکٹ کے اندر بنائیں. اور پلاننگ کمیشن میں ہمارا کام ہی پلان اور ڈیولپ کرنا ہے. ٹرو. تو اس کے اندر پرائورٹی ظاہر ہے کہ اس وقت ہوگی کہ جب پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی. ٹھیک ہے. تو سارا پوائنٹ ہمارا اس پہ آ کے رک جاتا ہے کہ پولیٹیکل انسرٹینٹی جو ہے یہ ختم ہوگی. ایبسلیوٹلی دس از دی کرکس آف دا ایشو. آل رائٹ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار کمنگ. بہت اچھا لگا گفتگو کر کے. ایک بریک شامل کریں گے، بریک سے واپس آئیں، کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں. ہم نے اردو کے بہانے سے سلیقہ سیکھا. عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام. تو آئیے آج اس پروگرام کے ذریعے اپنی سوچ کو بہتر کرتے ہیں اور ریوائیو کرتے ہیں اپنی مادری زبان کے ٹرو ایسنس کو. اب جس طرح آج ہم بریل ڈے منا رہے ہیں، جس زبان میں آپ سوچتے ہیں، جس میں آپ اپنے جذبات کا، اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں، وہ آپ کی بنیادی ضرورت بن جاتی ہے. آوازوں کے انبوہ میں آواز ہے میری، لہجوں کے گھنا گھن میں کہیں میں بھی ہوں موجود. تیزی سے بدلتی ہوئی خبر کی دنیا میں صحیح اور مصدقہ اطلاع کی جستجو اور حصول فکر و تحقیق اور تدبر کے بغیر ممکن ہے. پس منظر کے پردوں میں کوئی اطلاع حتمی نہیں. سیاق و سباق کو سمجھے بغیر کوئی تجزیہ مکمل نہیں. تحقیق سے سچ کی نشاندہی ایک پیشہ ورانہ ذمہ داری ہے، کیونکہ سچ ناقابل تردید ہے، ہر آنے والی خبر نہیں. ہر معتبر خبر سچ کے ساتھ. پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے آپ کی سنہری یادوں کے خزانے جو پی ٹی وی نے امانت کی طرح سنبھال کر رکھے ہوئے تھے،
आ गए हैं आपके सामने, ताकि इन सब को आप जब चाहें अपने प्यारों के साथ फिर से जी सके। पीटीवी फ्लिक्स, एक ऐप जहां मिले पीटीवी पर चलने वाला आज तक का हर प्रोग्राम, कई दिलचस्प कैटेगरीज में। पीटीवी फ्लिक्स, डाउनलोड नाउ। Relive the golden era of PTV. तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर आज पार्लियामेंट हाउस में होगा। अरकान की मसरूफियात के बायस मुज़ाकरात का वक्त तब्दील, मुज़ाकराती अमल दिन 11 बजे के बजाय रात 9 बजे होगा। इनका फैसला आपको मानना पड़ेगा। नवाज शरीफ भी इंशाल्लाह जल्दी इस मुल्क में वापस आएगा। तरक्की का वो सफर जो 2017 में टूटा था, इंशाल्लाह ताला 2023 के इलेक्शन के बाद नवाज शरीफ की क़यादत में दोबारा शुरू होगा। मुल्क आइन और पार्लियामेंट सुप्रीम है। इमरान खान साजिश करना बंद कर दें। ऑडियो लीक्स ने पूरे गैंग की असलियत कौम के सामने अयां कर दी। मुल्क को जबरदस्ती के मसाइल में उलझाया हुआ है। नवाज शरीफ के तरक्याती मंसूबे निकाल दिए जाएं तो पीछे सिर्फ खंडरात बचते हैं। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। नवाज शरीफ को सियासत से बाहर करने के लिए मुल्क को नुकसान पहुंचाया गया। मुल्क में इंतशार और अदम इस्तेहकाम इमरान खान का एजेंडा है। इस शख्स की सियासत एहतजाज और धरने के सिवा कुछ नहीं। इमरान खान को मुसल्लत करने वाले अब खुद एतराफ़ कर रहे हैं। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद के इलाके पेंसरा में अवामी इज्तिमा से खिताब। इमरान खान बखूबी जानता है कि उसके दौरे हुकूमत में मेहनत कशों के साथ क्या किया गया। 2 करोड़ अफराद को खत्ते गुर्बत से नीचे धकेलने और 60 लाख को बेरोजगार करने वाला गाड़ी से बाहर नहीं निकल सकता। ये बेहिस और बेशरम आदमी है। लोग गर्मी में पैदल चल चल कर बेहाल हो गए और ये गाड़ी में बैठकर पूछ रहा है कि क्या लोग थक गए हैं। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब। तेज रफ्तार स्ट्रीमिंग के मैदान में पाकिस्तान टेलीविजन को मुसाबकती बरतरी की फराहमी। पीटीवी फ्लिक्स एप्लीकेशन का इजरा। ऐप पर तारीखी ड्रामों और प्रोग्रामों की भरपूर लाइब्रेरी मौजूद। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की वजीर इत्तलात और पीटीवी इंतजामिया को मुबारकबाद। पीटीवी फ्लिक्स से पीटीवी ड्रामों की मकबूलियत मजीद बढ़ेगी। अफगानिस्तान की सूरत हाल से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम दोहा में 2 रोज़ा इजलास। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस, वज़ीर ममलकत हिना रबानी खर, अमरीका, रूस और चीन समेत 25 ममालिक और आलमी तंजीमों के मंदूबीन शरीक। अफगानिस्तान में इंसानी हुकूक की सूरत हाल, ख़वातीन की मुलाजमत और तालीम पर पाबंदी समेत जामे तर्ज़ हुक्मरानी जैसे अहम मसाइल एजेंडे का हिस्सा। सिक्योरिटी फोर्सेस का डीआई खान और टांग में ऑपरेशन। 3 दहशतगर्द हलाक। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीरान शाह में भी खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन। हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के कमांडर मेहताब उर्फ लाला समेत 7 दहशतगर्द गिरफ्तार दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों और शहरियों की टारगेट किलिंग में मुलव्विस थे। अहले इलाका की जानिब से सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई की तारीफ। मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए मोदी सरकार की हिंदू इंतहा पसंदों पर मुश्तमिल विलेज डिफेंस गार्ड्स के नाम से फोर्स तैयार। फोर्स का क़याम बीजेपी हुकूमत के तफरका अंगेज एजेंडे की अक्कासी है। साबिका रिटायर्ड भारतीय फौजियों पर मुश्तमिल इस फोर्स को हथियार और तनख्वाह भी मिलेगा। इस दहशतगर्द ग्रुप को हथियारों के इस्तेमाल की खुसूसी तरबियत भी दी जाएगी। खर्तूम में पाकिस्तानी सिफारतखाने की अनथक कोशिशें जारी। 1000 पाकिस्तानियों को सूडान से बाहर बाहिफाजत निकाल लिया गया। सूडान से हमारे इनखला की कार्रवाइयां खत्म हो गईं। आखिरी पाकिस्तानी की बाहिफाजत वापसी तक जद्दा के रास्ते इनखला जारी रहेगा। तर्जुमान दफ्तर खारिजा।
सूडान में कशीदगी बरकरार, मुतहारिब ग्रुपों के दरमियान फायरबंदी मुआहदे में 72 घंटे की तौसी पर इत्तफाक। गोलाबारी और फायरिंग का सिलसिला जारी, सूरत हाल ब्रेकिंग पॉइंट की तरफ बढ़ रही है। जंग के खतरनाक नताइज निकल सकते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा का इंतबाह। शाम में दाइश का सरबराह अबू हुसैन अल कुरैशी मारा गया। तुर्क खुफिया एजेंसियों ने खुसूसी ऑपरेशन किया। तुर्क इदारे काफी अरसे से ताक़ुब में थे, अहम कामयाबी है। सदर रजब तैयब एर्दोगान। मुल्क के बालाई इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। हाफिजाबाद, सियालकोट, कसूर और गुजरांवाला में बादल जमकर बरसे। गढ़ी दुपट्टा, मुजफ्फराबाद, पेशावर, दीर, मर्दान, कल्लात और दालबदीन में मूसलाधार बारिश। वजीर आजम की तमाम मुतल्लका महकमों को अलर्ट रहने और सूरत हाल की कड़ी निगरानी की हिदायत। पाकिस्तान न्यूजीलैंड वनडे सीरीज तीसरा मैच कल नेशनल बैंक एरिना कराची में खेला जाएगा। दोनों टीमों की मैच के लिए भरपूर तैयारियां। 5 मैचेस की सीरीज में कौमी टीम को 2-0 की बढ़तरी हासिल। कराची की कंडीशंस मुख्तलिफ हैं, पूरी तवज्जो सीरीज जीतने पर है। विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान की मीडिया से गुफ्तगू। स्पेन में मैड्रिड ओपन के मुकाबले जारी, यूनान के स्टेफानोस सिट्सिपास प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए। रूस के डैनियल मेदवेदेव भी लास्ट 16 में शामिल। चीन के ज़ीज़ैन जिंग की बरतानिया के कैमरॉन नूरी को अपसेट शिकस्त। अमेरिका के टेलर फ्रिट्स, मकामी खिलाड़ी बर्नाबी ज़पाटा, अर्जेंटीना के पेड्रो काशन और रूस के असलान कर्तासियो के भी राउंड ऑफ 16 में रसाई। और चैरिटी के लिए फंड्स इकट्ठा करने का अनोखा तरीका। बल्गारिया के अल्ट्रा मैराथन रनर के खुद को बॉक्स में बंद कर लिया। क्रैसी योयो नशे के आदी नौजवानों के इलाज के लिए पैसा जमा करने की गर्ज से 15 दिन तक शीशे के डब्बे में रहेंगे। योयो दुनिया भर में अंटार्कटिका से कंबोडिया तक 30 से जायद अल्ट्रा मैराथन के साथ साथ कैलिफोर्निया की डेथ वैली की 217 किलोमीटर की रेस में भी हिस्सा ले चुके हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं काशिफ रजा। हेडलाइंस अब जान चुके हैं। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। क्या क्या लेजेंड मौजूद हैं। मैं तेरे संग कैसे चलूं सजना। पीटीवी के पास खजाना है, वो किसी के पास नहीं। मैंने कहा कि उसको हम एक डिजिटल स्पेस में OTT प्लेटफॉर्म में लेकर जाएं। एक बार मुस्कुरा दो कल शब देखा मैंने चांद, ये चांद है पूछने का चेहरा तेरा। PTV फ्लिक्स सब्सक्राइब कीजिए और एंजॉय कीजिए एक बेशुमार खजाना एंटरटेनमेंट का। मैं और मेरे जो प्रोड्यूसर थे, हम तो एक डिब्बे में थे और मेरे चंद एक आर्टिस्ट जो थे वो दूसरे डिब्बे में थे। तो लंदन किंग क्रॉस स्टेशन पे जब पहुँचे तो कुछ डिब्बे जो हैं वो कट कर लोको शेड में चले जाते हैं। तो हम अपने डिब्बे में थे दोनों। हम जब सुबह 7 बजे उतरे तो हमारे आर्टिस्ट जो थे वो डिब्बे कट गए और वो लोको शेड में चले गए। आगे चलाने वाला मुझ में उम्र से ज़रा ज़्यादा है। बहुत मुमकिन है इसने नई गाड़ी चलानी सीखी है और मैं अगर हॉर्न दूंगा तो ये घबरा जाएगा और इसका नुकसान होगा।
आर्टिकल 10A मुनसिफाना समाअत का हक अपने शहरी हुकूक और फ़राइज़ के तयन के लिए या अपने खिलाफ किसी फौजदारी इल्ज़ाम में हर शख्स मुनसिफाना समाअत और बाज़ाबिता कानूनी तरीक़ा कार का मुस्तहिक होगा। वेलकम बैक नाजरीन। हमारी इतनी ज़्यादा एनर्जीज़ की वजह इस वक्त कुछ और है। ब्रेक के बाद जब वापस आए हमारे साथ मौजूद है विमेन टेंट पेगिंग टीम, और मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात ये थी कि पहले तो उन्होंने बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स जीते और इंटरनेशनल फोरम्स पे भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। जॉर्डन में एक कॉम्पिटिशन इन लोगों ने जीता, लेकिन अभी जो मुझे सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव बात लगी, इन्होंने मुझे बताया कि अभी जो F9 पार्क में इवेंट हो रहा था उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया। तो आई सेड क्या कोई डिफरेंट कैटेगरी थी विमेन के लिए? दे सेड नो, वी वर कम्पीटिंग अगेंस्ट मैन। तो ये बहुत बड़ी एक इटसेल्फ एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि कोई तखसीस नहीं रखी जाती इस खेल में। आपको जिस तरह कहा जाता है कि मर्दों के शाना बशाना चलना है, उसी तरह ये कंपटीशन भी शाना बशाना होता है। जो जीता वही सिकंदर। किस तरह से ये कंपटीशन हुआ, ये वाला जो इवेंट था ये कैसा रहा, और फिर इनकी ट्रेनिंग, ये सारी चीज़ें आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। और मैं अगर यूं कहूं कि दैट्स अ ट्रू डिपिक्शन ऑफ फेमिनिज्म, और फिर उसके आगे से मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगा कि टेंट पेगिंग जो है, आम अल्फाज पे अगर उसका जिक्र किया जाए तो पाकिस्तानी टेंट पेगिंग से शायद इतने वाबस्ता ना हो। नेज़ाबाजी, ठीक है, इसका आम जो है वो उर्दू में, और ये पाकिस्तान की एक लोकल स्पोर्ट, फिर उसको नेशनल लेवल पे तो दुनिया में खेला जाता है इंटरनेशनली, लेकिन पाकिस्तान में इसको लोकली भी बहुत सपोर्ट किया जाता है। और यहाँ पर एक नाम मैं मेंशन करना चाहूँगा जिन्होंने पाकिस्तान की टेंट पेगिंग टीम को पाकिस्तान को टेंट पेगिंग सिखाने में और बहुत सारा किरदार अदा करने में मलिक अता खान, ठीक है, उनका बहुत बड़ा किरदार है, नवाब ऑफ कोट फतेह खान, और उन्होंने फिर इंटरनेशनली कोचिंग भी बहुत अरसा की है। लेकिन इस वक्त हम लोग बात करेंगे हमारी वुमेन टेंट पेगिंग टीम के हवाले से। नो डाउट ये बहुत हिम्मत की बात है कि जिस तरीके से इन्होंने स्टेप लिया, और वीडियोस आप लोगों के सामने मौजूद हैं। बहुत सारी गपशप है इनसे करने को, इंजरीज से रिलेटेड, कंपटीशन से रिलेटेड। हमारे साथ 3 ख़वातीन जो हैं वो इस टीम से मौजूद हैं। सबसे पहले मैं तारुफ़ करवाना चाहूँगा, हमारे साथ सबसे पहले जो बैठी हैं उर्दन में पाकिस्तानी टीम की नुमाइंदगी भी कर चुकी हैं और पाकिस्तानी वुमेंस टीम का हिस्सा है, हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा किंजा फरहत साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर कमिंग। और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं कैप्टन हैं इस टीम की, और सिर्फ 18 साल की हैं, और इसके अलावा 10 साल से ये टेंट पेगिंग कर रही हैं, और यानी कि 8 साल की उम्र से इन्होंने शुरुआत ली थी, और ये इनका भी शौक़ है और इनके फादर का भी है। तो हमारे साथ मौजूद हैं कैप्टन आयशा अहमद खान। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर कमिंग। और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं हमारी वाइस कैप्टन टीम की, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं, नेज़ाबाजी की टीम में हैं, हमारे साथ से मौजूद हैं, 2011 से प्ले कर रही हैं, मोहतरमा ज़ोया मीर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच ऑल फॉर कमिंग। बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। सो किंजा, आपका ये करियर कैसे स्टार्ट हुआ, और टेंट पेगिंग ही क्यों? कोई फैमिली से था, हॉर्स राइडिंग का शौक़ था, घोड़ों से प्यार था, या क्या ये जज्बा कैसे आया? बेसिकली आई स्टार्टेड व्हेन आई वाज 8 years old। मुझे बाबा पहली दफ़ा राइडिंग पे लेके गए, ही इंट्रोड्यूस्ड मी टू हॉर्सेस। उसके बाद से वो तो उनका शौक तो साइड पे हो गया, लेकिन मुझे था कि आई हैड टू डू समथिंग एज एन इक्वेस्ट्रियन। बट बीइंग इन पाकिस्तान, आपको पता है कि इक्वेस्ट्रियन में, यू नो, इक्वेस्ट्रियन स्पोर्ट में अपना करियर बनाना उस टाइम पे वाज इम्पॉसिबल, देयर वाज नो अपॉर्चुनिटी एज सच। लेकिन लास्ट ईयर व्हेन ट्रायल्स वर अनाउंस्ड, पहली दफ़ा नेशनल टीम के ट्रायल्स अनाउंस हुए थे टेंट पेगिंग के लिए, तो आई वेंट देयर, आई ट्राइड माई लक, एंड द रेस्ट इज हिस्ट्री। वाओ, जबरदस्त। और आप सर्टिफाइड कोच भी हैं। ये नजम ने कंजूसी की बता रही, मैं यही सोच रही थी, मर्दों की ढेर तारीफें कर दी, खवातीन को उतना ज़्यादा प्रेज नहीं किया। अच्छा आयशा, आपने बताया आपके फादर का शौक था, एंड नाउ यू आर डूइंग एक्सीलेंट माशाल्लाह। F9 वाला जो इवेंट था सबसे पहले, तो उसके बारे में बताएं, वो कैसा? जी, दिस इवेंट इज़ वेरी एक हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इसकी इम्पोर्टेंस है, बिकॉज लास्ट ईयर मी एंड किंजा व्हेन वी स्टार्टेड टेंट पेगिंग, जब हमें पता चला टेंट पेगिंग के बारे में, तो हम दोनों बहुत लॉस्ट थे कि व्हाट इज़ इट, और क्या करना है आगे, हाउ कैन वी मूव फॉरवर्ड इन दिस। तो हम F9 पे ही गए थे, एंड वहाँ हम लोग एज बस स्पेक्टेटर्स हम गए थे इनको देखने के लिए। वी डिडंट नो कि नेक्स्ट ईयर हम यहीं पर वी विल बी द ओनली गर्ल्स जो यहाँ पर भाग रही होंगी एज अ टीम, और हम इतना सब कुछ अचीव कर चुके होंगे। तो इट वाज अ वेरी मेमोरेबल एक्सपीरियंस फॉर अस दिस टाइम। वी परफॉर्म्ड वेरी गुड, एंड आई थिंक वी आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर नेक्स्ट ईयर टू बी मोर मेमोरेबल। वंडरफुल, वेरी नाइस। सो
آپ کا کریئر کیسے شروع ہوا اینڈ کیسا چل رہا ہے؟ جی بیسیکلی ویسے تو میں گجرات سے ہوں مگر میں لاہور اسٹڈی پرپسز کے لیے گئی تھی. تو وہاں مجھے میرینر سیڈل کلب کا پتہ چلا. میری یونیورسٹی میں بیسیکلی بس اپنے آپ کو اسپانسر وغیرہ کروانے اور لائک اپنے آپ کو بتانے کے لائے تھے کہ وی ایگزسٹ, تو آپ ہمیں جوائن کریں. تو میں نے ان کو جوائن کیا. وہاں سے میں نے رائڈنگ شروع کی لائک 3 ایئرس بیک. پھر وہیں پہ میں نے ٹینٹ پیگنگ ہوتی دیکھی پہلی دفعہ, پھر وہیں پہ پریکٹس شروع کی اینڈ دین ٹرائلس کیم اپ اور پھر وہ دیے اینڈ دین ایسا کچھ عرصہ لاہور میں دیے نا تو وہ 10 کوئی ایئرس. دیٹ واز انٹرسٹنگ. اچھا کنزا, جو جارڈن والا ایونٹ تھا اور F9 والا تھا, اگر میں کہوں کہ ان دونوں میں ڈفرینس کیا تھا, وہاں پہ بھی کھیل تو وہی تھا یہاں پہ بھی, تو آپ کو کیا میجر ڈفرینس لگا انٹرنیشنلی اور نیشنلی؟ اصل میں انٹرنیشنلی ٹینٹ پیگنگ از ڈفرینٹ. یہاں پر ہم جس طرح کہتے ہیں ہمارا دیسی اسٹائل, وی یوز اے لانس, اور یہاں پہ صرف لانس پہ نیزہ بازی کی جاتی ہے. باہر وی ہیو 4 ڈفرینٹ سیگمنٹس جس کے اندر ہمارا لانس ہوتا ہے وچ از اے بٹ لانگر, اٹس 7 feet. اس کے بعد پھر ہم لوگ سورڈ پہ بھی بھاگتے ہیں وچ از شارٹر, اور اس کے بعد وی ہیو 2 گیلوز ایونٹس ایز ویل جس کے اندر ہماری ایپل کٹنگ اینڈ دین رنگس. تو باہر والی جو ٹینٹ پیگنگ ہے اٹس انٹائرلی ڈفرینٹ, اور یہاں والا جو ایک ماحول ہوتا ہے دیسی نیزہ بازی کا, ڈھول اور وہ سارا, تو اٹس ان میچبل. وہاں پر ایکسپیرینس وہ الگ ہے, لیکن یہاں والا which is more difficult, زیادہ ڈیفیکلٹ کون سا لگا آپ کو؟ میرے لحاظ سے پاکستان میں تو اٹ از ویری کامن, نیزہ بازی تو ہر گاؤں میں ہر شہر میں آپ کو ملے گی. بٹ انٹرنیشنلی پاکستان میں دیر ویری فیو پلیئرز جو انٹرنیشنل کھیلتے ہیں. آئی تھنک انٹرنیشنل از اے بٹ ہارڈر بیکاز آپ کو گھوڑے کے ساتھ بہت سارے 4 ایونٹس ہوتے ہیں. 4 ایونٹس میں آپ کو گھوڑے کے کنٹرول کے ساتھ ساتھ آپ کو لائن, آپ کو جیسا لیمن کٹنگ ہے اس میں آپ کو دیر از اے سیریز آف ایونٹس, 3 ساتھ ایکول ڈسٹینس پہ اسٹینڈز رکھے ہوتے ہیں, 2 اسٹینڈز رکھے ہوتے ہیں, دین دیر از اے پیگ. تو آپ کو وہ ایکول ٹائم مینجمنٹ کے ساتھ تینوں چیزیں اٹیمپٹ کرنی ہوتی ہیں. 6, 6, 6, 18 مارکس فار دیٹ. تو آئی تھنک انٹرنیشنل از اے بٹ ہارڈر. اوکے, اور اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کے ایکسپیرینس کے مطابق انٹرنیشنل ہارڈر ہے آپ کے لیے یا یہاں پر دیسی کھیلنا جو ہے؟ میرے لیے بھی انٹرنیشنل ہی زیادہ مشکل رہا ہے بیکاز اس میں ایک تو آپ کے پاس گھوڑا بالکل نہیں ہوتا ہے, لائک آپ کو اس کو سمجھنے کے لیے بھی تھوڑا سا ٹائم چاہیے. آپ کیسے مطلب وہاں پر گھوڑا کچھ دن پہلے آپ کو اس کے ساتھ ٹائم ملتا ہے؟ نہیں, کچھ دن پہلے نہیں, بیسیکلی ایونٹ سے 1 دن پہلے آپ کے گھوڑے نکلتے ہیں. اٹس لائک آپ کی پرچیاں جس طرح ڈلتی ہیں, پرچیاں ہوتی ہیں جس طرح پرچیاں کہتے ہیں نا, اب وہ پرچی نکالتے ہیں, آپ کے مینیجر جاتے ہیں, جو بھی آپ کا گھوڑا نکلتا ہے اس پہ نمبرنگ ہوئی ہوتی ہے, اس کے اکارڈنگ آپ کو ہارسز الاٹ ہوتے ہیں. پھر ان ہارسز کے پاس آپ کو 2 گھنٹے ملتے ہیں, لائک یو ہیو 4 رنس ٹو ٹیسٹ دا ہارس اینڈ نو دا ہارس. تو لائک اٹس جسٹ 4 رنس اینڈ یو ہیو ٹو نو دا ہارس کہ وہ کس ٹائپ کا ہے, اس کا بیہیویئر کیا ہے. سیئنگ کہ میرا گھوڑا اچھا نہیں ہے بھائی, یہ تو گھوڑا بات بھی نہیں مانتا, اس کی ہیلتھ اچھی نہیں ہے, فار وٹ ایور ریزن, کیا وہ چینج ہو جاتا ہے؟ نہیں, بیسیکلی 3 ہارسز نکلتے ہیں, 1 از دا ریزروڈ ون. تو آپ اس کو لائک سائڈ پہ کر کے یو کین یوز دا ادر ہارس, یو ہیو دا آپشن. اینڈ لائک اف آل دا ہارسز آر ناٹ گڈ, یو ہیو نو آپشن, یو ہیو ٹو یوز دیم. اچھا, 3 میں سے کوئی ایک آپ کو لازم. کتنا ریلیشن میٹر کرتا ہے ایک ہارس کا اور رائڈر کا آپس میں؟ ٹینٹ پیگنگ میں آئی آلویز سے کہ مائی ہارس از مائی ٹیم میٹ, بیکاز آئی کین ناٹ پرفارم وداؤٹ مائی ہارس. اگر میرا گھوڑا صحیح نہیں جا رہا, آئی کین ناٹ پرفارم ویل, بیکاز 50% آف دا گیم ڈپینڈز آن دا ہارس. اس کی ٹریننگ اتنی ہی میٹر کرتی ہے جتنی میری ٹریننگ میٹر کرتی ہے, بیکاز دیر آر سم ٹیکنیکلٹیز ایز ویل, جس کو ہم کہتے ہیں کہ اگر لائن کا سیدھا نہیں ہے ہمارا گھوڑا, وی کین ناٹ پک دا پیگ. یا کچھ گھوڑوں کی عادت ہوتی ہے دے گیٹ اسکیئرڈ یا جمپ سائڈ پہ کر دیتے ہیں, تو دیز تھنگ میٹر الاٹ. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جن کا ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے. اچھا, جب آپ کسی کمپٹیشن کے لیے جا رہے ہیں, ظاہر آپ کے پاس چوائسیز لمیٹڈ ہوں گی, ادروائز جب آپ لوگ ٹریننگ لے رہے ہوتے ہیں تب آپ اپنا ایک خاص گھوڑا رکھتے ہیں, وہ بھی آپ ڈفرینٹ گھوڑوں پہ ٹرائی کرتے ہیں تاکہ آپ کی گرپ اچھی ہو؟ جی, ہمارا نیشنل کیمپ ہوا تھا بیفور وی وینٹ ٹو جارڈن, تو اس میں بھی ہمارے جو کوچ ہیں سر ہارون, انہوں نے ایوری ڈے ایون لائک 2-3 رنس کے بعد نا وہ ہمارے گھوڑے شفل کرتے تھے. وی ہیڈ اے پول آف ہارسز آن اسپیسیفک ہارسز, 12-13 ہارسز میں سے ہم تینوں کو شفل کر کے گھوڑے ملے جاتے تھے. ڈفرینٹ ڈیفیکلٹی لیول, ڈفرینٹ ہائٹس, ڈفرینٹ اسپیڈس, ہر طرح کے گھوڑے ہم نے چلائے ہیں, بیکاز وی نیور نیو کہ جارڈن میں ہمیں کس طرح کے گھوڑے ملنے. ہمیں پتہ تھا عرب بریڈ ہوں گے, وی ڈیڈنٹ, ہم تو دیسی تھورو بریڈ سارے مکس وغیرہ سب پہ جو ہمارے پاس عرب موجود تھے پاکستان میں, ہم نے ان پہ بھی ٹرائی کیا ہے. بٹ بیکاز سیٹ از ویری امپورٹنٹ, تو وہ اس لحاظ سے آپ کی گیم بالکل سیٹ ہوتی ہے. تو وی ہیو پریکٹسڈ آن آلموسٹ آل بریڈس اینڈ آل کائنڈز آف ہارسز. صحیح. زویا, چھوٹے موٹے لگتی ہیں؟ ہاں لگتی ہے مجھے بہت زیادہ. ہاں جی لگتی ہے مجھے خود. اپنے رن پہ ایک دفعہ بہت بری چوٹ لگی تھی, مائی آلموسٹ نیک گاٹ بروکن فار دیٹ. تو آپ لوگ انجریز کے بعد ڈرتے نہیں ہیں؟ مطلب
ہوتا ہے نا تھوڑا سا کہ بھئی دوبارہ اگر لگ گئی پھر کیا کریں گے؟ بیسیکلی ہماری گیم میں تو صحیح رائڈر وہی ہوتا ہے جو گر کے دوبارہ گھوڑے پہ بیٹھے اور اسی دفعہ رن کرے. شاہ سواری یہ تو کہا ہی ان کے لیے گیا تھا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ خاصا مہنگا شوق ہے اور اس کو پرسو کرنے کے لیے بھی آبویسلی بہت کچھ جو ہے وہ چاہیے ہوتا ہے. سو ایز این اسپورٹس اس کو دیکھیں تو اس میں انویسٹمنٹ آپ کو کتنی نظر آتی ہے ایک انڈیویجول کی طرف سے؟ بیسیکلی اس میں 2 فیکٹرز آ جاتے ہیں. اف یو آر اے پارٹ آف اے کلب تو پھر کلب آپ کو گھوڑے پرووائڈ کرے گا. یو جسٹ ہیو ٹو پے اے فی جتنی منتھلی فی ہے, اور وہ آپ کو پھر کچھ کلبس ہیں ہمارے یہاں جیسے راولپنڈی میں بھی دیر آر فیو کلبس جو آپ کو ایونٹس پہ لے کے بھی جاتے ہیں. بٹ اگر آپ نے پرائیویٹ لیے گھوڑا رکھنا ہے اور اس کا سارا خرچہ خود کرنا ہے دین اٹس کوائٹ ایکسپینسو. اٹ گوز اپ ٹو اراؤنڈ 70,000 پر منتھ صرف اس کا باقی کھانے پینے کا ہی. تو اٹس اے ویری ایکسپینسو اسپورٹ. اچھا آپ لوگوں کے کچھ مجھے بیجز بھی نظر آ رہے ہیں. عائشہ ان کا کوئی پرپز ہوتا ہے, یہ کوئی اچیومنٹس ہوتی ہیں آپ کی؟ اصل میں these all badges these are the countries that you know we have competed against. یہ represent کرتے ہیں basically. ہمارے competition کے بعد there was a closing ceremony جس میں every country exchanged their badges with each other. ہم نے بھی ہر country کو اپنا پاکستان کا badge دیا and they wear it on their coats, their national colors. تو it is basically a representation of how many countries you've competed against. اور آپ تینوں کی ماشاءاللہ سیم لگ رہی ہیں مجھے نمبر آف کنٹریز جو آپ لوگوں نے بیجز لگائے ہوئے ہیں, رائٹ؟ بیسکلی پاکستان نے ابھی تک لیڈیز نے صرف ایک ہی انٹرنیشنل کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کیا اینڈ دیٹ واز اے فرسٹ فار اس جو ہم نے جارڈن میں کیا. اور کتنی کولیگز ہیں جو آپ کے ساتھ ان کمپٹیشن؟ ان دی نیشنل ٹیم اٹ از اونلی us 3. we are the we have been selected the first national team based on trials. اس کے علاوہ پاکستان میں there are many women جو ابھی اسٹارٹ کر رہی ہیں. پہلے کچھ تھی اور اب اس ایکسپوجر کے بعد, جارڈن والے ایکسپوجر کے بعد کافی زیادہ ہیں which came into this. اوکے سو زویا اگر کسی نے جوائن کرنا ہے سو کیا کیا اسٹیپس فالو کرنے چاہیے؟ سب سے پہلے تو یہی ہے کہ آپ کو کوئی کلب جوائن کرنا پڑے گا تاکہ دیر آر ڈفرنٹ ہارسز ان کلب. اوکے اور ایک اور سوال کہ اس کو کیا ایک بچپن سے ہی جوائن کر سکتے ہیں یا کسی بھی لائف میں آپ اسٹیج پہ جوائن کر سکتے ہیں؟ ضروری نہیں, آپ کسی بھی لائف کے اسٹیج پہ جوائن کر سکتے ہیں. میں نے خود 3 years بیک جوائن کیا تھا, انہوں نے اپنے بچپن میں جوائن کر لیا تھا. تو اٹ ڈپینڈس کہ آپ کب جوائن کرنا چاہتے ہو. تو فار جوائننگ آپ کو کوئی بھی کلب جوائن کرنا پڑے گا اف یو ڈونٹ ہیو یور پرسنل ہارس. اب کلب کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ ڈفرنٹ ہارسز ہوتے ہیں ہر طرح کے, چھوٹے ہائٹ کے بھی, فاسٹ بھی ہوتے ہیں, کچھ بہت ضدی ٹائپ بھی ہوتے ہیں. تو آپ ہر طرح کے ہارسز ٹیکل کرنا سیکھ جاتے ہو کلب میں. اگر آپ اپنا پرسنل گھوڑا رکھتے ہو تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ صرف اس کو ٹیکل کرنا سیکھتے ہو, آپ باقی ہارسز کے ساتھ اس کا کمپیٹیبل نہیں رہتے. ہاں اسکل صحیح سے پالش نہیں ہوتی, ایکسپوجر نہیں ہوتا. یہ جو F9 والا ایونٹ تھا آپ نے بتایا یو آر کمپیٹنگ اگینسٹ مین, باقی ایونٹس میں بھی اسی طرح ہوتا ہے؟ اس کھیل میں کیا خواتین کے اور مردوں کے علیحدہ کمپٹیشن نہیں ہوتے یا کچھ جگہوں پہ ہوتے ہیں؟ کیسے؟ اصل میں پاکستان کی بات کی جائے تو عورتوں نے نیزہ بازی پہلی دفعہ میلے پہ جا کے پچھلے سال ہی شروع کی تھی. there were some girls جو پہلی دفعہ گئیں and they performed. اب ہم جو ہے we are in the competition against men. اور انٹرنیشنلی کیسے ہوتا ہے؟ انٹرنیشنلی تو بیسکلی آپ ٹرائلز ہوتے ہیں, آپ کی فیڈریشن جو جیسے وی ہیو ایکویسٹرین فیڈریشن آف پاکستان, دے اناؤنس کہ اب ایونٹ آ رہا ہے اور دے ول کنڈکٹ. کیا اس میں بھی مین کے اگینسٹ ہوتے ہیں کمپٹیشن آپ کا؟ اس کے اندر یس. انٹرنیشنلی اگر دیکھا جائے ITPF ہیز نو رول کہ آپ women cannot compete against men because as I always say کہ سوار عورت یا مرد نہیں ہوتا, it's a rider. گھوڑے پہ بیٹھ کے تو آپ it's آپ کا اسکل میٹر کرتا ہے. تو انٹرنیشنلی بھی مکس کمپٹیشن ہوتا ہے. there are teams جس کے اندر 2 لڑکیاں 2 لڑکے ہیں, تو it's all around the world کہ یہ مکس چل رہا ہے اب. ٹھیک ہے. سو اٹس کوائٹ ٹف. مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ سارا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے, آپ لوگوں کی ویڈیو جو تھی وہ ہم لوگوں نے دیکھی, کیونکہ یہ پہلی نیشنل ٹیم ہے جو بیٹھی ہوئی ہے ٹینٹ پیکنگ کی, تو اس کے بہت سارے سٹیپس آپ لوگوں نے فالو کیے اور اس میں ایک سٹیپ تھا اپنی کٹ خود تیار کرنا اور ڈیزائن کرنا. تو وہ کیسے ایکسپیرینس رہا آپ لوگوں کے لیے؟ It was very great. ہمیں our coats were made by Lulu se and we were specially taken into their office. They took our ہم لوگوں کی انہوں نے ہم لوگوں کے بارے میں پوچھا کہ یہ انہوں نے اسپانسر کیا آپ کو؟ جی بالکل. Obviously دیکھیں بلیزرز تو آلموسٹ سیم ہے جو ہماری نیشنل ٹیم کا ہے, لیکن اس کے علاوہ جو باقی اٹائر ہے اسپیشلی شوز اور ٹراؤزرز ہم نے مل کے ڈیزائن کیا. وی سیٹ, ہم لوگ 2-1 گھنٹے کے لیے بیٹھے, ہم نے سارا کچھ ڈیزائن کیا. ہماری بیسکلی 3 کٹس ہیں, ایک فارمل کٹ ہے, ایک ہماری یہ نیشنل ٹیم والی کٹ ہے, اس کے علاوہ ہماری ایک پلینگ کٹ ہے. تو جو ہم لوگ بیٹھے ہیں آرام سے اپنی ٹیم کی ٹی شرٹس ڈیزائن کی ہیں, پھر ہم نے اپنی بریچرز وغیرہ ایوری تھنگ سائڈ بائی سائڈ ہم نے ہر چیز کو ساتھ رکھ کے کوآرڈینیٹ کر کے کمفرٹ اینڈ ایمبینس سب کچھ ساتھ دیکھ کے ہم نے ڈیزائن کیا. ونڈرفل.
Well, thank you so much Kinza, thank you so much Zoya and thank you so much ma'am for coming. बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मुलाकात करके. Wish you guys best of luck. PTV आप लोगों के साथ है और इसके अलावा I hope कि बाकी भी जो लोग इस वक्त देख रहे होंगे उन्हें बहुत अच्छा लगा होगा कि पाकिस्तान की वुमेन टीम है टेंट पेगिंग की जो रिप्रेजेंट कर रही है हमारे कंट्री को, और यही हम लोग चाहते हैं कि हम लोग किसी एक स्पोर्ट्स में इन्वेस्ट ना करें बल्कि ओवरऑल हम लोग को स्पोर्ट्स में इन्वेस्ट करना चाहिए, किसी एक खास कैटेगरी में नहीं करना चाहिए. एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे प्रोग्राम को. हमारे साथ रहें. हंसते मुस्कुराते फैमिली प्रोग्राम डार और डार्लिंग के साथ हाजिर खिदमत हैं. भाई यही वो बातें हैं जिस पे लोग तुझे प्यार करते हैं. तार बार पल्ले नारा हेरे पलार. अभी तो मेरी सिर्फ मंगनी हुई है, एंगेजमेंट. साडे दिल दा परोना कोई ना तैनू चूरियां क्यों पा वे. ये पहला कहाँ है आपका जो जिसको चूरी का लालच दे रही हो आप? खिड़खिड़ हंसी दूर उदासी ताया आ गई मासी. I'm Aisha Toor. वेलकम बैक नाज़रीन. हमारे जिस्म की हड्डियां जितनी मजबूत होंगी उतने ही हम ज़्यादा एक्टिव होंगे, और जैसे हम थोड़ी देर पहले टेंट पेगिंग का जिक्र कर रहे थे, इस तरह के जितने भी खेल होते हैं उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि आपकी हड्डियां मजबूत हों. ऐसा नहीं होना चाहिए कि घोड़े से गिर के आप बाजू तुड़वा लें या कोई भी काम करते हुए आपकी हड्डियाँ चटकने लग जाए. मजबूत हड्डियों के लिए कैल्शियम, विटामिन डी बहुत इंपॉर्टेंट समझा जाता है. आयरन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और बहुत से ऐसे कंपोनेंट होते हैं जिनकी मौजूदगी हमारी हड्डियों को मजबूत बनाती है, लेकिन हमारी जो रोज़मर्रा की खुराक होती है वो हमारी जो रिक्वायरमेंट है बॉडी की उसको पूरा नहीं कर रही होती, तो हम बहुत सी हड्डियों की बीमारियों में भी मुब्तला हो जाते हैं. कुछ हड्डियों के मसाइल ऐसे होते हैं जो जेनेटिक होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो हमारी डाइटरी हैबिट्स की वजह से पैदा होते हैं. तो हम आज कोशिश करते हैं उन प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करें जिनका ताल्लुक हमारी हड्डियों से होता है, खा हम उम्र के किसी भी हिस्से में हो. जी, और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं मोहतरमा डॉक्टर फरा खुर्शीद साहिबा.
अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, थैंक यू फॉर कमिंग। कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर हैविंग। डॉक्टर साहिबा, पहले हम लोग ये सुनते थे कि हमारे बड़े बुजुर्गों में ये हड्डियों के मसाइल आते थे, या नमाज पढ़ते हुए दर्द का शुरू हो जाना, या घुटनों में प्रॉब्लम सबसे पहले सुनने में आती थी, पट्ठों की तकलीफ और इस तरह की बातें सुनने में आती थी। लेकिन अब तो बच्चा टीन एज में पहुंचता जाता है और उसकी हड्डियों की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, और जैसे जैसे वो बढ़ता जाता है ये प्रॉब्लम बढ़ती ही जाती है। इसकी क्या वजह है? जी, तो इसमें एक्चुअली इसमें मल्टीपल फैक्टर्स आते हैं। ओके। पहले जो दर्द होते हैं उसमें भी डिफरेंट तरह के दर्द होते हैं, जिसमें हड्डियों का हो सकता है, बोन्स, जॉइंट्स, लिगामेंट्स, टेंडन्स, और जो मसल्स का पेन होता है। तो जो आजकल जो हम देख रहे हैं, स्पेशली हम अपने क्लिनिक में भी देखते हैं, हर एज के, स्पेशली यंग एज के बच्चे ज़्यादातर वो भी आ रहे हैं मेरे क्लिनिक में। एक्चुअली एवरी डे स्कूल गोइंग किड ज़रूर आता है, स्कूल से वापसी पे क्लिनिक में लैंड करते हैं एक्चुअली, जो बोन पेन्स के साथ और उसके साथ। तो उसमें मल्टीपल फैक्टर्स आते हैं, उसमें डाइट आती है, बच्चे की फ़िज़िकल एक्टिविटी आती है। आजकल जो फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, अलॉन्ग विद द फ़ोन, उसमें ये कि बॉडी पोस्चर एक जैसा स्टिफ हो जाता है। आप काफ़ी देर तक बच्चे फ़ोन यूज़ करते रहते हैं, स्पेशली बॉयज़ वगैरह गेम्स वगैरह प्ले करते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें, और फिज़िकल इनएक्टिविटी होती है। फिर डाइटरी हैबिट्स होते हैं, बच्चे ज़्यादातर बाहर से फूड वगैरह खा रहे होते हैं, फास्ट फूड होता है, तो कोलेस्ट्रॉल हाई होना, फिर शुगर, ब्लड प्रेशर, तो ये सारी चीज़ें जो है आज जो पहले हम 40 इयर्स की एज में देख रहे थे, अब हम अपने क्लिनिक में 20 इयर्स के बच्चों में ये सारी चीज़ें देख रहे हैं। अर्ली एज में प्रॉब्लम स्टार्ट हो हाँ, जाती है। अर्ली एज में प्रॉब्लम, फिजिकल बैड डाइटरी हैबिट्स, फिजिकल इनएक्टिविटी, देन फिर आगे उसकी जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं फर्दर, तो ये सारी चीज़ें जो कि कंट्रीब्यूट करती हैं। अच्छा, एक तो हड्डियों के दर्द की बात होगी ना, कि हड्डियों में दर्द होता है, कुछ हमारे बुजुर्ग ऐसे भी होते हैं, इवन यंगर एज में भी लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि पूरी बॉडी में दर्द होता है। अब बॉडी पेन का क्या मतलब है? क्या हड्डियाँ ही कमज़ोर हैं, उसकी कोई और भी वजह हो सकती है? अच्छा, उसमें ये कि जो चीज़ें हैं देखने वाली, उसमें ये चीज़ें इंडिविजुअली भी इफ़ेक्ट हो सकती हैं, कि बोन्स का इशू हो जिसमें आर्थराइटिस होता है। आर्थराइटिस की भी डिफरेंट टाइप्स होती हैं, रोमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं। फिर अकॉर्डिंग टू द एज, बच्चों में विटामिन डी की कमी की वजह से होता है, और ओल्ड एज में विद एज क्योंकि वेयर एंड टियर होता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस, दोज आर मोर कॉमन। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर इंडिविजुअली उसमें फिर मसल डिसऑर्डर्स आ जाते हैं, फिर ट्यूमर्स, और ये वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। इन्फेक्शंस की जो जनरल होता है उसमें आ जाता है, जो इन्फेक्शंस होती हैं, दे आर द मोस्ट कॉमन। और उसमें इन्फेक्शंस के बाद जो मेडिकल कंडीशन, डायबिटीज़ अगर आपकी कंट्रोल नहीं है, कोलेस्ट्रॉल, फिर जो मेडिकल कंडीशंस होती हैं उसमें जो आप दवाइयाँ ले रहे हैं, मोस्ट ऑफ द साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ द मेडिकेशन वो आपको प्रॉब्लम्स होते हैं। तो इट्स लाइक कंप्लीट सर्किट। ठीक है, मस्कुलर पेन और जॉइंट पेन दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, लेकिन इसको एक आम आदमी ने समझना कैसे कि उसको प्रॉब्लम क्या चल रही है, और फिर ये डिफरेंशिएट में ज़्यादा ख़तरनाक क्या लगता है आपको? ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, उसमें जो चीज़ हमने डायग्नोज करनी होती है, वो पहले हमने यही फिगर आउट करना होता है कि दर्द हो किस वजह से रहा, कि उसका मेन कॉज क्या है। कि आप पेशेंट्स को उसमें फर्स्ट ऑफ ऑल जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, पेन्स भी एक्चुअली 2 टाइप्स की होती है। एक एक्यूट पेन होता है, क्रॉनिक पेन होता है। जो एक्यूट पेन होता है यूजुअली किसी वजह से होता है। एक्चुअली जो दर्द होता है ना, पहली बात ये है कि एक तरह से अल्लाह ताला की नेमत है कि आपको दर्द होता है, और यूजुअली जो एक्यूट पेन होता है किसी इंजरी की वजह से होता है, या अगर आपका हाथ जल गया ये हो, तो उसमें ये है कि रिफ्लेक्स एक्शन होता है, आप एकदम हाथ उठा लेते हो, जो चीज़ें हैं आप फिगर आउट करने की कोशिश करते हो। तो जो पेशेंट्स होते हैं, स्पेशली जो डायबिटीज़ वाले, जिनमें ये पेन सेंसेशन नहीं होती अनकंट्रोल डायबिटीज़ की वजह से, उनमें ये कॉम्प्लिकेट हो जाता है, एंड देन इट्स डिफ़िकल्ट टू ट्रीट। तो पहली बात है उसमें ये है कि आप पेन को घर पे ट्रीट करने की कोशिश कर सकते हैं। उसमें आपने पहले देखना अपनी डाइट वगैरह कैसी है, आपका वो सारी हैबिट्स कैसे हैं, एक्सरसाइज वगैरह कर रहे नहीं कर रहे। ओवर द काउंटर मेडिकेशंस लोग ले लेते हैं, जिसमें पैरासीटामोल है। कोई भी पेन मेडिकेशन लेने से पहले वो भी ये भी फिगर आउट करना चाहिए कि उसके साइड इफ़ेक्ट ज़रूर पढ़ लेना चाहिए, और उसकी डोजेज लेकिन डॉक्टर साहब, ये पता कैसे चलेगा कि आपको मस्कुलर पेन है या जॉइंट पेन है? उसमें ये है कि आपको देखना है। जो मस्कुलर पेन होता है यूजुअली मसल्स में होता है, उसमें टेंडर्स होते हैं, सोर होते हैं, थोड़ी देर तक वो थोड़ा डल सा पेन होता है। जो जॉइंट पेन होता है, जॉइंट पेन में ये कि डिपेंड करता है विच जॉइंट इज अफेक्टेड और कौन सा वाला जॉइंट अफेक्टेड है। ज़्यादातर ना कंधों का अगर प्रॉब्लम होता है, कंधों में, तो अब ये यहाँ पर मसल्स भी हैं, यहाँ पर जॉइंट भी है, तो ये सब यही तो यहाँ पर समझ नहीं आती ना। और हम लोग किससे, ऑर्थोपेडिक सर्जन से रब्ता करें
या किस से ये रब्ता करना Usually the thing is sometimes most of the time it's a combination. Especially जो हमने अभी winter में most of the females they come like every day I had like 2-3 patients जो कि shoulder pains के साथ आती हैं. उसमें आपका joint भी stiff होता है, साथ में muscles भी stiff हो जाते हैं. तो उसमें ये है कि जब भी आपको pain होता है, first of all you should consult a medical specialist. Medical specialists are further they are trained, actually we are trained कि आपको खुद बताते हैं कि आपको किसके पास जाना है. If there is any injury, I always tell my patients जो कि important होता है कि जो सर्जन्स के पास हम तब प्रेफर करते हैं अगर आपके पास कोई फ्रैक्चर हो या कोई डिसलोकेशन हो या जॉइंट अपनी जगह से हिल गया हो, तो देन वी रेफर देम टू द सर्जन्स. लेकिन जो देयर इज़ जो कि एक चीज़ पाकिस्तान में नहीं है, एंड आई वांट टू एम्फसाइज ऑन दैट, कि जॉइंट स्पेशलिस्ट हैं जो कि नहीं है पाकिस्तान में. नहीं, वी हैव द जॉइंट स्पेशलिस्ट, लेकिन जो पेशेंट्स हैं वो सबसे पहले जाते हैं सर्जन्स के पास. और सर्जन्स के डायरेक्टली सर्जन के पास ही चले जाते हैं. हाँ, इवन न्यूरो के केसेस भी हम देखें तो लोग फिजिशियन को छोड़ के डायरेक्ट सर्जन से रब्ता करते हैं. तो दैट्स रॉन्ग. सो फर्स्ट ऑफ ऑल द पेशेंट शुड एक तो ये है कि रेगुलर मेडिकल चेकअप होना चाहिए. इस प्रोग्राम के थ्रू आई वुड लाइक टू टेल देम कि ट्राई टू कंसल्ट अ मेडिकल स्पेशलिस्ट एट एवरी एज. जो है कि बिकॉज जो अगर आप सर्जन्स के पास जाएंगे तो वो उसकी पहले कंसल्टेशन लेनी चाहिए, उसके बाद आपको उसके बाद जाना चाहिए. मेडिकल स्पेशलिस्ट बताएगा आपको कहाँ जाना है. दे आर रिमेटोलॉजिस्ट जो कि जॉइंट स्पेशलिस्ट होते हैं. वो ये है कि मेडिकली दे ट्राई जॉइंट स्पेशलिस्ट को क्या कहते हैं? रिमेटोलॉजिस्ट. तो ये है कि जो मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं, देन इफ़ वी थिंक ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है या रिमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं या ऐसी चीज़, तो वही एक्चुअली रेफर दें. तो अच्छा, लाइफस्टाइल चेंजेस के साथ कैसे ये जो बॉडी पेन्स हैं, हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, इसको बेहतर बनाया जा सकता है? लाइफस्टाइल में ऐसी क्या तब्दीलियाँ लाई जा सकती हैं अगर क्रॉनिक नहीं है, अगर थोड़ा बहुत दर्द रहता है जो कि यूजुअली एक आम इंसान को हो सकता है? तो लाइफस्टाइल में ये कि यू नीड टू हैव जो एक चीज़ आई ऑलवेज टेल ऑल माय पेशेंट्स जब मेरे पास फर्स्ट टाइम भी आते हैं, तो उसमें ये कि यू नीड टू हैव अ डिसिप्लिन इन योर लाइफ. ठीक है, डिसिप्लिन से काफ़ी चीज़ें बेहतर होती है. डिसिप्लिन में क्या चीज़ आती है कि आपको पहले तो वो यू हैव टू प्रॉपर डाइट होनी चाहिए. आप यू नीड टू हैव अ प्रॉपर स्लीप स्केड्यूल. अगर आपका स्लीप स्केड्यूल प्रॉपर नहीं है तो वी हैव लाइक अ वेयर टेयर इन आवर बॉडी एवरी डे. सो यू नीड टाइम टू रेस्ट, और उसमें रिपेयर के लिए टाइम चाहिए होता है. इफ़ यू आर नॉट हैविंग प्रॉपर स्लीप तो इट अफेक्ट्स योर बॉडी एज वेल. उसमें क्रॉनिक बोन्स एंड पेन्स होती हैं. प्रॉपरली एक्सरसाइज होनी चाहिए. मेक श्योर यू हैव लाइक प्रॉपर डाइट जिसमें डेयरी प्रोडक्ट्स, कैल्शियम, विटामिन डी सप्लीमेंट्स जो कि यहाँ पे कम इस्तेमाल किया जाता है. फिर एक और गलत कॉन्सेप्ट है कि जो रेगुलर मिल्क है जो वो इस्तेमाल नहीं करते, जबकि और कॉन्सेप्ट है कि जो पाउडरी या ये जो फ्लेवर्ड है, हाँ, ये जो मिल्क दूसरे मिल्क्स हैं वो उसमें वो सही नहीं है, प्रोसेस मिल्क हैं, दे डोंट लाइक. तो वो दोनों चीज़ें एक्चुअली मिस कर देते हैं फिर. ठीक है. तो एटलीस्ट यू शुड हैव लाइक डेयरी प्रोडक्ट्स जिसमें मिल्क, चीज़, योगर्ट और सनलाइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एज वेल. और अदर देन दैट एक्सरसाइज है, प्रॉपर स्लीप है, देन ओवर द काउंटर मेडिकेशंस का कम इस्तेमाल. 2 सवाल. एक तो जो विटामिन पे डायरेक्ट चले जाते हैं विदाउट कंसल्टिंग अ डॉक्टर, ये कितना डेंजरस है? एंड सेकंड थिंग, एक केस होता है शाटिका का. ये शाटिका आता किसके अंडर है? रोमाटोलॉजी वाले अपना क्लेम करते हैं, ऑर्थोपेडिक अपना क्लेम करते हैं, न्यूरो अपना क्लेम करते हैं, और अब तो रेस में हकीम और उसके साथ साथ होम्योपैथी भी शामिल है. तो विटामिन डी सप्लीमेंट्स वो दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप डाइटरी नहीं ले रहे और एनीबॉडी कैन टेक, उसमें यह कि अगर आपको सिम्टम्स, आपकी प्रॉपर डाइट नहीं है, आप प्रॉपर एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर रहे और आपको लग रहा है बोन पेन्स वगैरह हो रही हैं, यू कैन टेक इट इन योर डाइट, बट यू शुड कंसल्ट योर डॉक्टर फॉर दैट. और लेकिन उसमें यह कि ओवरडोज लेने से भी उसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं. विटामिन डी के अपने नुकसानात भी होते हैं. अगर विटामिन डी आप लेते हो उसमें कैल्शियम लेवल हाई हो जाता है, फिर उसके अपने बोन पेन्स एंड स्टफ, उसके अपने साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं. सो यू ऑलवेज शुड कंसल्ट अ डॉक्टर एंड नेवर एवर ट्राई टू चेंज योर डॉक्टर, क्योंकि उसमें ये है कि उसमें ये क्या आप मल्टीपल डॉक्टर्स को दिखाएंगे जो कि यहाँ पे होता है. उसमें क्या है कि एक डॉक्टर आपको दे देता है. तो यही कहते हैं. और उसमें भी अगर मैं बोलूँ ना कि चलें जॉइंट का एक पेन है, उसमें चलें आप थोड़ा सा रिस्क ले लेते हैं. कोई और भी आपकी बॉडी का इशू है, न्यूरो का कोई केस है, आप उसमें भी ले लेंगे. साइकोलॉजिस्ट से भी आप 2-3 से मशवरा ले लेंगे. मुझे जो सबसे ज़्यादा ये आपकी बात से एक चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, गायनेकोलॉजी के जो केसेस हैं, आप ये एक इतना ख़तरनाक मामला है ये, और उसमें भी आप क्या करते हैं कि एक हॉस्पिटल के गायनेकोलॉजिस्ट से रब्ता करेंगे और फिर कहेंगे कि नहीं हम 2-3 से और भी रब्ता कर लेते हैं, केस का जो है ना ज़रा बेहतरी से पता लग जाएगा. तो मैं चाहूँगा कि आप इस पर बिल्कुल बात करें कि जो आप डॉक्टर टू डॉक्टर टेस्ट करते हैं डॉक्टर्स को. एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड बिलीव ऑन योर डॉक्टर.
کہ جو آپ کو, کیونکہ وی آر فلی ٹرینڈ ایک ڈاکٹر رکھیں. میں آپ دونوں کی بات میں ایک بات ایڈ کرنا چاہتی ہوں. ان سم کیسز اف somebody wants کہ سیکنڈ اوپینین لے لی جائے, کوئی سویئر کیس ہے, کسی کو کوئی بھی آپریشن ہونا ہے, کسی کو کوئی سویئر بیماری ڈائگنوز ہوئی ہے, تو میرا خیال ہے سیکنڈ یا تھرڈ اوپینین میں کوئی حرج نہیں ہوتا. سیکنڈ اوپینین میں حرج نہیں ہوتا. آئی گیس تھرڈ اوپینین میں تو آپ شک اگر دونوں میں ڈفرینس آ جائے تو in پھر that تھرڈ میں case جانا I actually always tell, in that case I always tell my patients کہ whenever you have to go for a surgery, سرجری ایک ایسی چیز ہے جس کی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز ایک پراپر سسٹم سے بنائی ہوئی ہے. سرجری میں وہ یہ ہے کہ آپ کی باڈی کٹ ہوتی ہے, اس کی پرابلمس ہوتی ہیں. تو فور اے سرجری, بیکاز سرجنز دے آر آلویز لوکنگ فار اے پروسیجر اینڈ اسٹف, تو اس میں یہ ہے کہ یو ہیو, ہاں اگر سیکنڈ اوپینین ڈفرنٹ نکل آتی ہے فرسٹ سے, تو obviously آپ تھرڈ کے پاس جائیں گے. No, always try to take, first of all you have to see who is the more experienced surgeon, and then try to take second and third, second and third opinion, always take it in that case. اچھا, ہڈیوں کے مسائل کا ذکر ہو رہا ہے, وائٹامنس کی بات ہو گئی, ہمیں لائف سٹائل کو بہتر بنانا چاہیے. اب ذرا آ جاتے ہیں ان لوگوں پہ جو ایکسرسائز کرتے ہیں, جم وغیرہ جاتے ہیں, خواتین مرد دونوں, عمر کے کسی بھی حصے میں ہوں, ان کے ساتھ بھی ہڈیوں کے مسائل بھی رہتے ہیں. ظاہر ان کو بونس کے لیے زیادہ اسٹرینتھ کی ضرورت ہوتی ہے, پروٹینس وغیرہ بہت زیادہ لیتے ہیں. کیا ایک حد سے زیادہ پروٹین انٹیک, کاربس کو مائنس کر دینا, یہ بہتر ہوتا ہے ہماری ہڈیوں کے لیے؟ اوکے, سو اس میں یہ کہ ایک جو لوگ ایکسرسائز وغیرہ کرتے ہیں, اس میں جو میں نے ایک اور چیز یہاں پہ دیکھی ہے, جو دے لائک اوور آئی مین ایکسٹرا کر دیتے ہیں کچھ لوگ, ہیوی ویٹ لفٹنگ, اسپیشلی ینگ جنریشن میں جو ہے باڈی مسلس بنانے کا بہت زیادہ شوق ہے, تو وہ ویٹ لفٹنگ کرتے ہیں, ساتھ میں پروٹین شیکس وغیرہ اس کو ریکور کرنے کے لیے ساتھ میں آپ پروٹین شیکس وغیرہ لیتے ہو. لیکن جو ایک اور چیز ہے, اگر آپ اوور ویٹ اوور لفٹنگ کریں تو اس میں ایک اور جو پرابلم ہوتا ہے کہ آپ کا ہارٹ کافی سلو ہو جاتا ہے. یہ ہم دیکھتے ہوتے ہیں. تو ہر چیز, ایوری تھنگ شوڈ بی بیلنسڈ. اس میں یہ کہ آپ ایکسٹرا نہ کریں, ایکسرسائز کرتے ہیں تو ایک لمٹ میں کریں, اور پھر یہ کہ آئی مین پھر دوسرے اگر پھر بھی آپ کو باڈی پینز اور ایکس وغیرہ ہو رہے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ یو ہیو ٹو سی دا ڈاکٹر, کیونکہ آپ کو جو دوسری میڈیکل کنڈیشنز ہیں, آپ کو ڈائبٹیز ہو سکتی ہے, ہائی کولیسٹرول, دوسری کچھ جینیٹیکل پرابلمس ہوتے ہیں, ریماٹولوجیکل ڈس آرڈرز ہوتے ہیں جو کہ ہوتے ہیں, آپ کو اس کو فگر آؤٹ کرنا ہوتا ہے. تو آلویز گو اینڈ سی یور ڈاکٹر. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا, ہم نے 2-3 دفعہ اپنی کنورسیشن میں کولیسٹرول کا تو ذکر کیا جو ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ٹو ہماری ڈائٹری پلان ہے, لیکن ہم دوسری طرف دیکھیں تو ایک اور چیز ہے, وہ ہے یورک ایسڈ. یورک ایسڈ سے کیسے نقصان ہوتا ہے آپ کی جوائنٹس کو, مسلس کو اور ہڈیوں کو؟ کرسٹلز بن جاتے ہیں. سو جو یورک ایسڈ ہوتا ہے, اگر آپ کا لیول ہائی ہو تو جو ہائی پروٹین ڈائٹ وغیرہ لینے سے ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ یو ہیو ٹو چیک, وہ جوائنٹس میں جا کے ڈپازٹ ہو جاتا ہے, کرسٹلائزیشن ہوتی ہے, پھر جوائنٹس کو ڈیمیج کرتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے لو پروٹین ڈائٹ لینی ہوتی ہے, اور یورک ایسڈ کی میڈیکیشنز. یورک ایسڈ نہ بڑھے اس کے لیے بہتر ہے کہ آپ بیلنس ڈائٹ لیں, اور لو پروٹین ڈائٹ. ہاں, اس میں آپ کی لو پروٹین ڈائٹ ہونی چاہیے. اچھا, کبھی جوڑوں کے درد کے لیے ہمارے ہاں وہ مالش کرنا, پٹیاں باندھ دینا, یہ بھی بڑا ٹرینڈ ہے, کیا یہ کرنا چاہیے جوائنٹس کے ساتھ ایسا سلوک؟ یو آلویز اسٹارٹ ود ہوم ریمیڈی ایکچولی. تو اس میں یہ کہ آپ فزیکل یہ جو ہیٹ اینڈ کولڈ مساج, یہ اٹ ہیلپس. تو پہلے آپ کو اسی سے اسٹارٹ کرنا چاہیے, اور اس کے بعد اگر پھر بھی آپ کو ٹھیک نہ ہو تو دین یو کین ٹیک سمپل پین کلرز. اچھا, کچھ ایسا ہوتا ہے, یہ ایک سوال ہے ہمارے پاس, کہ آپ کی اگر کوئی انجری ہے جس کی وجہ سے آپ کو زخم ہے, اور ایونچولی آپ کے ابھی اس وقت جو ہے مسلس یا آپ کے جوائنٹ کو ٹارگٹ نہیں کیا, لیکن ڈیو ٹو سم انفیکشن وہ آپ کی ہڈیوں تک پہنچ جائے, آپ کے مسلس یا جوائنٹس کو ڈیمیج کر سکے, کوئی بھی بیرونی زخم کی وجہ سے انفیکشن؟ نہیں, ہاں ایسا ہوتا ہے ایکچولی. جو بونس کا بھی انفیکشن ہو جاتا ہے, مسلس کا بھی ہو جاتا ہے. تو جو بونس کا انفیکشن ہوتا ہے, اگر وہ اٹ گوز ڈیپ ان دا بون, تو دیٹس مور ڈینجرس ایکچولی. اس میں یہ ہے کہ یو ہیو ٹو سی یور ڈاکٹر, اور بونس میں ایک دفعہ انفیکشن چلا جائے, اٹس ویری پینفل, اٹس ویری ڈیفیکلٹ. اور یہ بڑھتا جاتا ہے؟ یہ بڑھتا جاتا ہے, اور اس میں ایکچولی لانگ ٹرم اینٹی بایوٹکس چاہیے ہوتی ہیں. آپ 4 to 6 weeks تک ہم لوگ آئی وی اینٹی بایوٹکس دیتے ہوتے ہیں اس کو ٹریٹ کرنے کے لیے, اور اس کی وجہ سے علیحدہ آپ کا میدا ڈیمیج ہوتا ہے. ہاں, بڑا کچھ ڈیمیج ہوتا ہے, اس سے میدا نہیں ہوتا. تو سب سے پہلے ایکچولی دا تھنگز وچ وی ہیو ٹو ٹیل تھرو دس پروگرام از کہ ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کو جو وارننگ سائنز ہوتے ہیں, اگر آپ کو بون پینز ہو رہی ہیں تو اس میں جو وارننگ سائنز اینڈ سمٹمز ہوتے ہیں, اگر کسی انفیکشن کی وجہ سے ہو رہے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو فیور ہوتا ہے, چلز ہوتے ہیں along with the bone pains, فیور, چلز, آپ کا ہارٹ ریٹ زیادہ ہوتا ہے, آپ کا ٹیمپریچر ہائی ہوتا ہے, اور ساتھ میں آپ کا یہ ہے کہ بلڈ پریشر ڈراپ ہو جاتا ہے. تو انفیکشن کہیں بھی ہوگا, اگر آپ ارلی اسٹیج پہ ٹریٹ نہیں کریں گے, اٹ کین اسپریڈ.
تو جب وہ اسپریڈ ہوتی ہے ہارٹ کے تھرو وہ ملٹی آرگن فیلئر میں چلے جاتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ہائیڈریٹ کرنا ہوتا ہے, آئی وی اینٹی بایوٹکس وغیرہ دینی ہوتی ہیں ود ان 6 to 12 hours. ٹھیک. اچھا, یہ جو پرانے زخموں میں درد کے بارے میں ہم سنتے ہیں کہ کسی کو 10 سال پہلے کوئی چوٹ لگی تھی, موسم چینج ہوتے کہتے ہیں جی اس میں درد ساون میں پرانی دردیں نکل آتی ہیں, یہ بھی ایک کہا جاتا ہے. درد کون سے ہوتے ہیں, یہ کیسے ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ یہی ہوتا ہے کہ جب آپ کو پینز وغیرہ ہوتے ہیں, کسی وجہ سے آپ کی امیونٹی لو ہوتی ہے, آپ کو پینز وغیرہ ہونے شروع ہو جاتے ہیں. تو اگر بیسیکلی امیونٹی لو ہوتی ہے, امیونٹی لو ہوتی ہے, آپ کو یہ ریکرنٹ پینز پھر شروع ہو جاتے ہیں جب آپ کی تھوڑی بھی, اس کا موسم سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, ڈپینڈز ہوتا ہے. اگر موسم چینج ہوتا ہے آپ کو انفیکشنز ہوتی ہیں, انفیکشنز میں وہ بون پینز تھوڑی ورس ہو جاتی ہیں, تو وہ آئی مین ملٹیپل کازز ہو سکتے ہیں. سم ہاؤ ہماری باڈی کنڈیشن میٹر کر رہی ہوتی ہے, نوٹ دا ویدر. ویل تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ فار کمنگ. اور یہ ہم لوگوں کو بہت توجہ دینی چاہیے اپنی, خاص طور پہ ڈائٹ. جن بھی ڈاکٹرز کو ہم یہاں پر بلا رہے ہیں, بار بار ایک ہی چیز پتہ لگ رہی ہے کہ ڈاکٹر جو ہیں وہ ایک چیز ریکمینڈ کرتے ہیں چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو, اور وہ ہے ڈائٹ ہماری. بالکل. تو ڈائٹ کو بہتر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ڈائٹ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, ایکسرسائز ایک حد میں رہتے ہوئے کرنے کی ضرورت ہے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ سوچیں آپ کی صحت بھی اچھی ہے, زندگی اچھی چل رہی ہے, لیکن اگر آپ نے اچھے کپڑے نہیں پہنے ہوئے تو اس سب کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے اچھے کپڑے پہننے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ ٹرینڈز کیا چل رہے ہیں, کیا ان ہے, کیا آؤٹ ہے. اور پھر جب آپ کو ٹرینڈز کا پتہ ہو, پھر بھی آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی کو کیا سوٹ کرتا ہے, کون سے کلرز, کون سا کٹ, کون سی کس لینتھ کی شرٹ آپ کو پہننی ہے, کس فٹنگ کا کوٹ آپ کو پہننا ہے. مردوں عورتوں دونوں کے لیے ایکولی امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے دیکھا کسی کی باڈی پہ کوئی چیز اچھی لگ رہی ہے آپ اس کو ریپلیکیٹ کر لیں اپنے اوپر. ہو سکتا ہے آپ دیکھنے والے شخص سے زیادہ موٹے ہوں, پتلے ہوں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو آج ہم کوشش کریں گے کہ ایک ایسے زبردست قسم کے ڈیزائنر ہمارے ساتھ موجود ہیں جن سے ہم پوچھیں, یہ جاننے کی کوشش کریں نجم کہ آج کل ٹرینڈز کیا ہیں, کون سے کلرز ان ہیں, کون سا کٹ ان ہے مردوں کے لیے اور خواتین کے لیے بھی. اچھے مشورے, جب ہم مشوروں کی بات کرتے ہیں تو ویسے کہا جاتا ہے کہ کھانا بنانے میں, اچھے کپڑے بنانے میں, جو اچھے ڈیزائنرز ہوتے ہیں اس میں, اچھے کوک میں, جو مردوں کا ہاتھ ہوتا ہے وہ بہترین ہوتا ہے, اور مردوں کی جو اسٹیٹک سینس ہوتی ہے وہ بھی بہت بہترین ہوتی ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ خواتین کے لیے بھی یہ جو ایکسپرٹیز ہیں وہ اتنی ہی امپورٹنٹ ہے, ان کے ایکسپرٹیز پہ بھی شک نہیں کیا جا سکتا. لیکن مردوں میں بھی چند ایک نام نجم ایسے ہیں جن کو میرا خیال ہے آپ نام لیتے ہیں تو لوگ پہچان لیتے ہیں کہ اچھا کس کی بات ہو رہی ہے. صحیح بات ہے, اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو ڈسکس کیا کریں تاکہ, اور آج ہم ایک ایسی شخصیت سے آپ کو ملوائیں گے جن کا بہت ایکسپیرینس ہے, جن سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ خواتین کو کیا ٹرینڈز آج کل سوٹ کر رہے ہیں. کیونکہ ہر سال کے حساب سے نا سلمہ ایک اور چیز بھی ہوتی ہے, یہ میں نے تقریباً 3-4 سال پہلے دیکھا تھا کہ ہر سال کے حساب سے اب ہمارے پاس وہ بھی آ رہے ہیں کلرز, اسپیسیفک ایئرز آ رہے ہیں کہ یہ والا سال جو ہے وہ اولیو گرین پہ ذرا فوکس ہے, یہ والا سال. آپ کو پتہ ہے ایک دفعہ ابھی ریسنٹلی 3 سال پہلے 4 سال پہلے آیا تھا رائل بلو کا, اور رائل بلو ہی رائل بلو ہمارے پاس جو ہے نا وہ چھایا ہوا تھا. تو ہمیں جوائن کر رہے ہیں جی جناب اسی پر بات کرنے کے لیے فیشن ڈیزائنر جناب محمود بھٹی صاحب. السلام علیکم بھٹی صاحب, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ہاں جی السلام علیکم, کیا حال ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک, آپ خیریت سے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, تھینک یو ویری مچ. سر یہ بتائیے گا کہ اس سال آپ کیا ٹرینڈز دیکھ رہے ہیں اور کیا کلرز دیکھ رہے ہیں؟ آئی نو اب تو جنزی کلچر بھی چل رہا ہے, اب تو ملینیلز کا بھی سب کچھ چل رہا ہے, فارمل انفارمل کیجول مکس بھی چل رہا ہے, لیکن کچھ خاص اگر کلرز کی بات کر لیں تو اس سال کون سے کلرز آپ ان دیکھ رہے ہیں؟ آج کل گرین اور پنک زیادہ چل رہا ہے. گرین جیسے وہ برازیل کا ہے نا, گرین ان کا فلیگ کا, تو وہ آج کل گرین اور پنک کافی جا رہا ہے, پوری دنیا میں گرین اور پنک ہے آج کل. ٹھیک ہے, صحیح, ٹھیک ہو گیا. گرین اور پنک کا زیادہ ٹرینڈ آپ دیکھ رہے ہیں. اچھا محمود صاحب, یہ خواتین اور مردوں کے لیے کلرز ایک جیسے ہوتے ہیں, ان میں کوئی فرق بھی ہوتا ہے کہ مرد ذرا ڈیفرنٹ پہنے, خواتین ذرا ڈیفرنٹ؟ نہیں ہوتے تو ڈفرینٹ ہے, لیکن آج کل مرد بھی جو ہے نا وہ گرین, پنک, بلو, جیسے میں نے بلو ابھی ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے, تو یہ آج کل پنک کلر کی جیسے میں نے شرٹ پہنی ہوئی ہے. سر ویسے میرا اس سے تھوڑا سا اختلاف ہے, مجھے یہ لگتا ہے کہ مردوں کو ہم نے کلر اسپیسیفائڈ کر دیا ہے, اچھے لگتے ہیں اس میں, لیکن تھوڑا سا ہمیں کلر سے نکل کے نا ڈے ٹائم میں کچھ لائٹ کلرز کا بھی یوز کرنا چاہیے. آپ کیا کہتے ہیں؟
नहीं वो करना चाहिए, लेकिन डिपेंड करता है ना, आप दोपहर को अगर गर्मी है तो अब वेदर चेंज हो रहा है तो ऐसे कलर अच्छे लगेंगे ना गर्मियों में ना, जुलाई अगस्त जून में मई में ये कलर अच्छे लगेंगे, क्योंकि फिर जून के एंड में नई कलेक्शन आ जाती है हमारे पास। क्योंकि आपने बड़ा अच्छा जिक्र कर दिया गर्मियों का। गर्मियों में दिन में खवातीन क्या पहने और शाम में क्या पहने खवातीन की मुश्किल हल कर दें ये बता के। हाँ, मुश्किल तो बिल्कुल क्लासिक और हेल्थ यही है, दिन में वो अपने लाइट सी ऐसे कलर पहने जो खूबसूरत लगे उन्होंने। रात को वो ब्लैक पहनती हैं, फंक्शन पे जाना हो तो ब्लैक पहन लेंगी या वाइट पहन लेंगी, गर्मियों में ये करते हैं ज्यादा। ठीक है। अच्छा सर, अगर मैं आपसे पूछूं, आपकी एक खास कलेक्शन, हर चीज़ का एक जॉनरा होता है, तो आपका फैशन डिजाइनिंग में जॉनरा क्या है? फॉर्मल में है, पार्टी वेयर में है या कैजुअल मिक्स है? नहीं, आप जब कलेक्शन बनाते हैं ना तो सारी चीज़ें आपको बनानी पड़ती हैं, सारी चीज़ें ये मिक्स करनी पड़ती हैं, वरना फिर आपकी कलेक्शन जो है ना वो एंड पे नहीं जाएगी। अगर आपने दिन के लिए बनाए ना तो रात के लिए भी आपको बनाने पड़ेंगे सूट जो लड़कियां पहन के फिरती हैं। महमूद साहब, किस वैरायटी पे या वेरिएशन पे काम करके आपको ज़्यादा मज़ा आता है, फॉर्मल्स पे या इनफॉर्मल्स पे? नहीं, मुझे तो मज़ा दोनों चीज़ों पे आता है, क्योंकि औरतों को खूबसूरत बनाना तो मेरा काम है ना। तो मैं वहाँ पे मार्केट में मैं अकेला नहीं हूँ कि 5000 डिजाइनर बैठा है, लेकिन आपको ना टेंशन रहना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि अगर आप अच्छी चीज़ें नहीं बनाएंगे तो फिर दुनिया में आपका नाम एकदम नीचे आ जाएगा। तो बात है। दूसरे लोग भी आपके डिजाइन कॉपी करते हैं वैसे? वहाँ पे कॉपी राइट्स हैं, वहाँ पे कॉपी करेंगे तो जेल में चले जाएंगे, वो पाकिस्तान वाला चक्कर नहीं है। ये तो बहुत अच्छी बात है कि कॉपीराइट का क्लेम, सही बात है सर, पाकिस्तान में तो बहुत सारे डिज़ाइनर्स को इशू है इस चीज़ का। अच्छा सर, अब अगर कोई आपसे मैं पूछूं एक बेसिक नॉलेज के लिए, यू आर अ फैशन डिज़ाइनर, उसके अलावा आप लाइफस्टाइल भी मैनेज करते हैं, ख़वातीन से रिलेटेड मैं पूछना चाहूँ, अगर किसी ने अपनी वार्डरोब रखनी हो तो उस वार्डरोब में क्या क्या चीज़ें लाजमी होनी चाहिए ख़वातीन के पास? नहीं, ख़वातीन के पास तो मतलब फैशन और उसका मेकअप, ज्वेलरी और शूज़, ये सब चीज़ों पहनने के लिए ना बहुत ज़रूरी है। तो उसका मेकअप करना भी ज़रूरी है, हेयर बनाना भी बड़ा ज़रूरी है। औरतों को मतलब हर चीज़, आप कपड़े पहन ले तो मेकअप नहीं किया, अगर आपने हेयर अच्छे नहीं किए तो फिर वो मज़ा नहीं ना आएगा। तो फिर वो जो क्लास और जो एलिगेंस एंड क्लास चलती है ना, तो वो बड़ा ज़रूरी है इन चीज़ों में। कौन कौन से होना लाजमी चाहिए आपके वार्डरोब कलेक्शन में? आपके सूट्स में ये कलर लाजमी होने चाहिए? सूट में कलर नहीं, डिपेंड करता है ना, आप तो फैशन लेके चलते हैं ना दुनिया में, तो वो डिपेंड करता है ना आप कौन से कलर जा रहे हैं, कहाँ पे आप मैचिंग करने के लिए जा रहे हैं। आप देखें ना, अगर आपने कहीं स्विमिंग करने के लिए जाना है, पूल पे जाना है या आपने किसी बीच पे जाना है तो आपने वैसे कपड़े पहने होंगे। अगर आपने रात दोपहर को कहीं खाने पे जाना है तो आपने वैसे कपड़े पहने होंगे। रेस्टोरेंट आप निकर के साथ नहीं, आप लड़कियां ऐसे नहीं जा सकती, समझिए ना मर्द जा सकता है ना लड़कियां जा सकती हैं। तो रात को आपने जो कपड़े कहीं पार्टी पे जाना है, दोपहर का दिन है, ये जुलाई या अगस्त में है, तो वहाँ पे वाइट, बेज, क्रीम कलर के कपड़े पहने होंगे, क्योंकि वो अच्छे लगते हैं ना सारे। सही। अच्छा महमूद साहब, कौन सी चीज़ें अच्छी लगती हैं लड़कियों पे, क्या होना चाहिए वो हमने डिस्कस किया। कौन सी ऐसी चीज़ या ऐसा कलर है जो ख़वातीन के पास बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वो कौन सी चीज़ है? क्योंकि समटाइम्स लड़कियां ऐसे मतलब मौके की मुनासबत से कुछ ना पहने तो वो अजीब भी लग रही होती हैं। नहीं, तो वो तो अजीब इसलिए लगती है अगर मैचिंग नहीं, आपने शूज़ मैचिंग नहीं किए हुए, कपड़े मैचिंग नहीं किए हुए, तो आपने मेकअप उसके साथ मैचिंग नहीं किया, तो वो तो अजीब सा लगेगा ना। वो ऐसे लग जाएगी जैसे आप एक टेलीविज़न कलर पे बैठी हैं तो अजीब से कपड़े आपने पहने हुए हैं। सही। ठीक है, तो सर मुझे ये बताएं कि ये एक्सेसरीज कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं? आपने खुद जिक्र कर दिया ज्वेलरी और ये सब चीज़ें। तो आजकल के ट्रेंड्स में अगर देखें, अगेन वही वाली बात आ जाएगी कि ये डिपेंड करता है कि आप किस ओकेजन के लिए, किस इवेंट के लिए जा रहे हैं। पार्टी के लिए तो समझ आ गया कि हमने एक हैवी जो है आपको ज्वेलरी वगैरह चलने चाहिए, वो समझ आ गई। लेकिन सर रेगुलर यूज़ के लिए ऑफिस गोइंग वुमेन है, उसको क्या क्या चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए? ऑफिस जाते हुए मिनिमलिस्टिक ज्वेलरी होनी चाहिए, मेकअप कैसा न्यूड होना चाहिए, इसके बारे में तो कुछ टिप्स दें। जो आप अगर ऑफिस में भी जाते हैं, किसी फंक्शन में भी जाते हैं ना, मेकअप बड़ा लाइट मेकअप होना चाहिए, इसमें खूबसूरती आती है, आपके एलिगेंस आते हैं। जो ज्वेलरी भी बड़ी लाइट सी पहननी चाहिए, होले होले चीज़ें नहीं पहननी चाहिए, फिर आपको जो है ना वो अच्छा नहीं लगता। तो ऑफिस में भी आप जाएंगे तो आपने ब्लैक सूट पहना है या दूसरे कपड़े पहने हैं, छोटा सा बैग पकड़ा हुआ है, थोड़ी सी ज्वेलरी डाली हुई है, थोड़ा सा मेकअप किया हुआ है। मेकअप थोड़ा सा करना बड़ा क्लास होता है, वो इसलिए औरतें खूबसूरत लगती हैं। अगर पकड़ के मुंह पे आपने सफेद कर दिया, जी साहब मेकअप कर लिया, तो फिर तो
आपकी ब्यूटी खत्म हो जाएगी। आई एम सो सॉरी। ठीक। अच्छा महमूद साहब, जो ख़वातीन ज़्यादा मेकअप करती हैं उनको क्या मशवरा देंगे? क्या गर्मियों में बहुत हैवी मेकअप करने चाहिए? हाय हाय हाय, वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। अगर गर्मियों में आपने पसीने से मेकअप कर लिया ना, वो पसीने का आपका चेहरा ही हो डरावना हो जाएगा, आपको डर आएगा उसको देखते सारी। अरे सर, आप स्टूडियो में होते तो ज़रा अच्छी जो है ना वो गपशप लगती। लेकिन एक और मैं मशवरा आपके थ्रू ख़वातीन को दिलवाना चाहूँगा। आजकल ख़वातीन सर डाइट कॉन्शियस बहुत ज़्यादा हो गई हैं और बग़ैर मशवरे के शुरू कर लेते हैं और फिर बाद में हेल्थ इश्यूज़ भी हो जाते हैं। हाँ। वो डाइट भी जो है ना, आपको आराम सुबह ना उठ के फ्रूट चीज़ें, ये थोड़ी सी चीज़ें खानी चाहिए। दोपहर को भी थोड़ा सा लंच करना, दोपहर को लंच अच्छा करके, लेकिन रात को थोड़ा सा डिनर करना चाहिए, क्योंकि वो सोने के लिए तो आपका फिर वो जिस्म मोटा ही होगा ना। लेकिन ये दवाइयाँ गोलियाँ खा के आप पतला करना ना, वो सही बात नहीं है। फिर आदमी फिर दोबारा वो सही आपका वेट जो है ना वो ज़्यादा हैवी हो जाएगा। बिल्कुल महमूद साहब, हम कोशिश करेंगे कि आप को दोबारा हम जहमत दें और बहुत खुशी होगी अगर आप स्टूडियो तशरीफ़ लेके आएंगे, क्योंकि जितनी मज़ेदार गपशप लग रही है ना लाइव लिंक के थ्रू, उससे ज़्यादा मज़ा आएगा अगर आप यहाँ हमारे पास इस्लामाबाद में बैठे होंगे। इंशाल्लाह मैं इस टाइम पाकिस्तान आऊंगा तो डेफिनेट इस्लामाबाद आपके पास आऊंगा। अरे सर ज़रूर, बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त देने के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे गपशप करके। और भट्टी साहब ने जो मशवरे दिए हैं ये किसी एक तबके के लिए नहीं दिए, किसी एक ख़ास जो है ना वो कहते हैं ना एज ग्रुप के लिए नहीं दिए, ये सबके लिए मशवरे हैं कि सबको अच्छा दिखना जो है वो उनका हक भी है और सबको अच्छा दिखना भी चाहिए। इससे पॉजिटिविटी जनरेट होती है। आप जब एक कमरे में अच्छी जो है वो तरीके से तैयार होकर आते हैं और एक रिप्रेजेंटेशन आपकी नज़र आ रही होती है तो अगले का भी दिल करता है आपसे बात करने के लिए। बिल्कुल ऐसे होता है। और इसको फॉलो करें और उम्मीद करते हैं कि आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। मुझे सलमा कुसुब पाकिस्तान की टीम को दीजिए इजाजत। मुलाकात होगी आप लोगों से कल। बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।